عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنظير. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه على آله وعلى أصحابه فبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان، سكرة الجهل وسكرة حب العيش، وأنتم تجاهدون في سبيل الله وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تجاهدون في سبيل الله ولا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر. والقائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے، یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے. متاع قلیل، یہ تھوڑا سا ساز و سامان ہے. ایام معدودات، یہ گنے چنے دن ہیں. اور پھر زندگی کی شام ہر ایک کا مقدر ہے. تہ خاک چلے جانا ہر انسان کے لیے لکھا جا چکا ہے. یہاں آنے کا مقصود دنیا بنانا کمانا نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ میں نے تمہیں دنیا میں بھیجا ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں تم میں سب سے خوبصورت عمل کون کرتا ہے. ہمارا امتحان یہ نہیں ہے کہ خوبصورت گھر کس کا، خوبصورت گاڑی کس کی، خوبصورت کپڑے کس کے، خوبصورت کاروبار کس کا، یہ امتحان نہیں ہے. یہ تو مچھر کا پر ہے، دھوکے کا گھر ہے، مکڑی کا جالہ ہے، سب کچھ بھی مل جائے تو ایک مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر تفاتے بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا تب یوں ہی ٹھاٹھ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. علم جان لو اچھی طرح، فیصلہ باد کے ایمان والو، پوری دنیا کے انسانوں جانو، اچھی طرح سمجھو. کیا یا اللہ، کأنما الحیاۃ الدنیا لعب و لہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد، یہ کھیل تماشا ہے، مداری تماشا لگاتا ہے. قریب سے گزرنے والا سمجھدار کہتا ہے یہ مداری نے تماشا لگایا ہوا ہے. میدان میں لڑکے کھیل رہے ہوتے ہیں تو سنجیدہ لوگ گزرتے ہوئے کہتے ہیں یہ لڑکے کھیل رہے ہیں. یہ سارے فیصل آباد کے آٹھ بازار
اور اس کے چوطرف بڑی بڑی ملیں اور بڑی بڑی فیکٹریاں اور چھوٹے کھوکھے سے لے کر بہت بڑے یونٹ تک، یہ سب کو اور پھر اس سے تھوڑا اوپر یہ بادشاہیاں۔ ہمارے حکمران تو بادشاہ نہیں ہیں، اور آج کی حکومتیں ہیں ہی کوئی نہیں، حکومتیں تو پہلے تھیں کہ فرعون نے 70,000 بچے ذبح کر دیے، کوئی کیوں نہ کر سکتا، ایسے جابر حکمران آئے۔ یہ سب کچھ میرے بھائیو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ کھیل ہے، یہ تماشا ہے، یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ دھوکا ہے، تتراب بحیعہ، یہ ریت کا پانی ہے۔ تو ہم اللہ کے دربار میں کیسے خوبصورت بن سکتے ہیں، کامیاب ہو سکتے ہیں؟ وہ چیزوں سے نہیں، کپڑوں سے نہیں، یہ وجود ہی مٹی ہے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ، مٹی، مٹی سے آگے ایک اور گندی شکل، أَلَمْ يَكُنْ نُطْفَةً مِنْ مَنِيٍّ يُمْنَى، ایک ٹپکتا ہوا گندا پانی۔ تو ہمارا امتحان کیا ہے؟ میرا اللہ کہتا ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، میرے بندوں میں دیکھوں گا تم میں زیادہ خوبصورت عمل کون کرتا ہے، کون کرتا ہے۔ تو ہمارا جو پیپر ہو رہا ہے وہ اس بات کا نہیں ہو رہا کہ زیادہ عمل کون کرتا ہے، ہمارا پیپر ہو رہا ہے کہ زیادہ خوبصورت کون کرتا ہے، سب سے خوبصورت عمل میں کون لگتا ہے، اور عمل کو سب سے زیادہ خوبصورت کون بناتا ہے۔ اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند کرتا ہے، خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ یوسف کا بنانے والا کیسا حسین ہوگا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنانے والا کیسا حسین ہوگا، جنت کو بنانے والا کیسا حسین ہوگا۔ تو اللہ پہلے اپنے بارے میں کہتا ہے فتبارک اللہ احسن الخالقین، کہ تمہارا رب سب سے خوبصورت خالق، فتبارک اللہ احسن الخالقین، تمہارا رب سب سے احسن، ایک حسن ہوتا ہے خوبصورت، ایک حسین ہوتا ہے زیادہ خوبصورت، ایک احسن ہوتا ہے سب سے زیادہ خوبصورت، انگریزی میں گڈ، بیٹر، بیسٹ، اچھا، بہت اچھا، بہت ہی اچھا، سب سے اچھا، سب سے اچھا۔ نہیں ہے کہ زیادہ کون کرتا ہے، میرا آپ کا پرچہ ہے کہ زیادہ خوبصورت کون کرتا ہے۔ اللہ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ پھر اللہ میرے بارے میں، آپ کے بارے میں فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یہ میں نے خطبے میں یہ سورت تلاوت کی کہ میرا اللہ کہتا ہے میرے بندے تجھ سے زیادہ حسین میں نے کائنات میں کسی چیز کو نہیں پیدا کیا، سب سے حسین کائنات کی مخلوق، آسمان زمین کی مخلوق جتنی اللہ نے بنائی ان میں سب سے حسین اللہ نے کہا اے انسان تو۔ آسمان بڑا ہے، انسان چھوٹا ہے، لیکن حسن و جمال میں انسان آگے ہے، آسمان پیچھے ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کس کا حسن پیش کیا جائے، کون سے چاند تارے لائے جائیں گے، کہاں سے سورج لائے جائیں گے، جبرائیل میکائیل کی کیا حیثیت ہے میرے محبوب کے سامنے؟ جبرائیل کا نور تو ایک موم بتی بن جاتا ہے جب محمد مصطفیٰ کے نور سے پردہ اٹھایا جائے گا۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، میرے بندے تجھ سے زیادہ خوبصورت میں نے کوئی نہیں بنایا۔ یا جب ہم سب سے زیادہ خوبصورت ہیں تو اللہ نے ہمیں دین بھی سب سے زیادہ خوبصورت عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ وهو محسن، سب سے زیادہ خوبصورت دین تمہارا ہے اسلام، ان الدین عند اللہ الاسلام، زندگی گزارنے کا ایک ہی راستہ ہے اس کا نام ہے اسلام۔ اور اب اللہ کا قانون ہے وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، اسلام کو چھوڑ کر جس راستے پہ چلو گے قبول نہیں ہوگا۔ من احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ، اسلم اسلام، اسلم اسلام، مسلم، هو سماكم المسلمين، میرا نام اللہ نے مسلم رکھا، آپ کا نام اللہ نے مسلم رکھا، تو اسلام اللہ سب سے خوبصورت، پھر انسان سب سے خوبصورت، پھر انسان کے لیے اسلام سب سے خوبصورت، پھر ساری آسمانی کتابیں خوبصورت، سارے آسمانی صحیفے خوبصورت، لیکن ان میں قرآن، اللہ نزل احسن الحدیث، قرآن سب سے زیادہ خوبصورت، سب سے زیادہ خوبصورت۔
اور پھر قرآن میں سب سے زیادہ خوبصورت سورہ یوسف، نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن، قرآن سب سے خوبصورت، تورات سے، زبور سے، انجیل سے، صحف سے، صحیفوں سے، کتب سے، کتابچوں سے قرآن سب سے خوبصورت، اور قرآن میں سب سے خوبصورت سورہ یوسف، اور سورہ یوسف میں خوبصورتی کا مرکزی نقطہ اور خوبصورتی کا مرکز ایک جملہ، ایک جملہ سارے قرآن کا حسن ایک جملے میں آ گیا، انہ من یتقی ویصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، یہ سارے قرآن کا حسن ہے، سارے قرآن کا میک اپ ہے، جو صبر تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اسے کبھی ضائع نہیں کرتا، یہ نہیں کہا جو پیسے بناتا ہے اللہ اسے ضائع نہیں کرتا، جو اعلیٰ تعلیم حاصل کرتا ہے اللہ اسے ضائع نہیں کرتا، جو بڑے بڑے منصوبے تکمیل تک پہنچاتا ہے اللہ اسے ضائع نہیں کرتا، اللہ نے فرمایا جو صبر اور تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اسے ضائع نہیں کرتا، قرآن نزل احسن الحدیث، اسلام احسن الدین، پھر اللہ تعالیٰ ہمارے نبی کے بارے میں کہتا ہے ومن احسن من اللہ صبغہ، یہ صراحتن نہیں ہے اشارتن ہے، اس میں اشارہ ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت اور زندگی کی طرف، آپ کی ذات کی طرف، تو لہٰذا یہ احسن کا لفظ اللہ پر، پھر احسن کا لفظ اللہ کے رسول پر، پھر احسن کا لفظ اسلام پر، پھر احسن کا لفظ قرآن پر، پھر احسن کا لفظ انسان پر، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا واحسن مقیلا، پھر احسن کا لفظ جنت پر، کہ مختلف ٹھکانے ہیں، مختلف شہر ہیں، مختلف ملک ہیں، کچھ خوبصورت ہیں، کچھ بہت خوبصورت ہیں، کچھ سب سے زیادہ خوبصورت ہیں، لیکن اے میرے بندو تم نے جنت دیکھی نہیں ہے، میں تمہارا رب تمہیں بتاتا ہوں، جنت سب سے خوبصورت ٹھکانہ ہے، سب سے حسین ترین ٹھکانہ ہے، اس کے حسن کا اندازہ اتنا لگاؤ کہ ایک نوخن، میرا انگوٹھا دیکھ رہے ہو، ایک نوخن، ایک نوخن کے بقدر، ایک نوخن کے بقدر کسی جنت کی چیز کو، کوئی چیز، پانی کا قطرہ، پھول کی پتی، پتنگے کا پر، کوئی چیز، ایک ناخن کے بقدر کسی چیز کو جنت میں سے اٹھا کر اسماعیل مسجد میں رکھ لیا جائے تو یہاں سے لے کر آسمان تک ساری کائنات روشن ہو جائے اور خوبصورت ہو جائے اور خوشبودار ہو جائے، جنت کی لڑکی سورج کو چہرہ نہ دکھائے، ہاتھ نہ دکھائے، انگلی نہ دکھائے، سارا کپڑا اوپر لپیٹ کر انگلی کا اتنا حصہ، اس کو پورا، یہ پورا، یہ بنان، یہ فنگر ٹپ، اتنا حصہ سورج کو نکال کے یوں دکھا دے تو سورج اس کے سامنے ایسے غائب ہو جائے گا جیسے سورج کے سامنے ستارے غائب ہو جاتے ہیں، احسن مقیلا، میرے بندو جنت بہت خوبصورت ٹھکانہ ہے، بہت خوبصورت ٹھکانہ ہے، اللہ اکبر، جنت کی عورت آسمان پہ بیٹھ جائے، آسمان پہ، آسمان نظر نہیں آتا، یہ نیلا آسمان نہیں ہے، یہ نیلا روشنی کا رنگ ہے، آسمان بہت اوپر ہے، ناقابل دید ہے، آسمان پر بیٹھ جائے اور وہاں سے ایک نظر یوں نیچے دیکھے، نیچے دیکھے، پردہ ہٹا کے نیچے دیکھے اور ہماری نظر پار کر جائے، اس کے چہرے کا نور، سورج کی روشنی 7.5 ارب میل میں ہے، اس کے بعد کوئی نہیں، یہ سورج 7.5 ارب میل میں روشنی پھینکتا ہے، اس سے آگے نہیں پھینکتا، 7.5 ارب میل تو کچھ بھی نہیں کائنات کے درمیان، جنت کی عورت آسمان پر بیٹھ جائے اور یوں دروازہ کھول کے اپنے چہرے سے نقاب اٹھائے تو اس کے چہرے کا نور زمین تک پہنچے گا اور ساری کائنات کو روشن کرے گا اور تم اسے دیکھ سکو گے، لیکن دیکھتے ہی تمہارے کلیجے پھٹ جائیں گے، تم اس کا حسن تہ نہ سکو گے، وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، تو وہ کیسے خوش قسمت ہیں جن کے ساتھ اللہ ایسی لڑکیوں کا نکاح کرنے والا ہے، جن کا دامن زنا سے پاک ہوا، جن کا بول حرام سے پاک ہوا، جن کا پیٹ لقمہ حرام سے پاک ہوا، جن کے ہاتھ ظلم سے پاک ہوئے، جن کے پاؤں غلط راہوں کی طرف چلنے سے پاکیزہ رہے، اللہ تعالیٰ نے حور عین کا امثال اللؤلؤ المکنون، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے ایسے خوبصورت بیویوں کو چھپایا ہوا ہے کہ ان کے چہرے کا نور اللہ کے نور میں سے ہے، ان کے چہرے کا نور اللہ کے نور میں سے ہے، ابن عباس فرماتے ہیں سطع نور فی الجنہ، جنت میں نور کی چمک اٹھے، سارے جنتی حیران ہو کر دیکھ، جنت خود نورانی ہے، وہ نور پہ نور چھائے گا،
تو جنتی پوچھیں گے فرشتوں سے یہ نور کیسا ہے، تو فرشتے عرض کریں گے اوپر جنت الفردوس میں کوئی حور اپنے خاوند کے سامنے مسکرائی ہے، اس کے دانت کھل گئے، ان دانتوں سے جو نور نکلا ہے اس نے جنت کو روشن کر دیا ہے۔ اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا واحسن مقیلا، ایک قطرہ جنت کے پانیوں کا ساتھ سمندر میں ڈال دیا جائے تو سارے سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں گے۔ جنت کی عورت تھوکتی نہیں ہے، لیکن اللہ کی قسم اس کا تھوک تو عیب ہے، وہ تھوکتی نہیں، لیکن اگر وہ منہ میں کچھ کٹھا کرے لعاب اور زبردستی لعاب بنا کر وہ چند چھینٹے سمندر میں پھینک دے تو ساتوں سمندر کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا ہو جائے گا۔ وہ دوپٹہ یوں آسمان پہ بیٹھ کے یوں لہرا دے، صرف دوپٹے کو یوں لہرا دے تو ساری کائنات میں خوشبو پھیلے گی اور ساری کائنات روشن ہو جائے گی۔ وہ مردوں کو پکارے تو وہ لبیک کے اٹھیں، وہ زندوں کو دیکھے تو کلیجے پھٹ جائیں، وہ اندھیروں میں کلائی روشن ظاہر کرے تو اندھیرے روشنیوں میں تبدیل ہو جائیں، وہ 100 جوڑے پہنے تو چاندی کی طرح جسم چمکتا نظر آئے، وہ خامن کی طرف چل کے آئے تو ایک قدم میں 1,00,000 نفرا دکھائے، 1,00,000 نفرا دکھائے، وہ سر کو لہرائے تو اس کے بال بادلوں کی طرح ساری جنت میں پھیل جائیں اور چھا جائیں۔ وہ جو کرتا پہن لباس پہنتی ہے 3 میل میں اس کا لباس گھوم رہا ہوتا ہے، 3 میل کے دائرے میں، 3 میل کے دائرے میں اس کا فراق گھومتا ہے اور اس کے سر کے بال چوٹی سے لے کر پاؤں کی ایڑی تک آتے ہیں، اور ان بالوں کا ایک گچھا نہیں، چند بال نہیں، ایک بال کاٹ کر اسماعیل مسجد میں ڈال دیا جائے تو ساری کائنات روشن خوشبودار معطر، کیا ہوا؟ جنت کی عورت کا ایک بال آ گیا ہے۔ تو جب وہ زلفیں لہرائے گی تو کیا کیا مٹھائے گی، بے بنانن تو آتے، کن ہاتھوں کو پھیلا رہی ہے گلے لگانے کے لیے؟ میرے نبی نے فرمایا کن باہوں کو پھیلا رہی ہے، کن ہاتھوں کو پھیلا رہی ہے تمہیں گلے سے لگانے کے لیے کہ ان کی انگلیوں کا ایک پورا پورا سورج کو دکھایا جائے تو سورج غروب ہو جائے۔ تو ابن عباس نے فرمایا جس کے پورے کا یہ حال ہے کہ سورج نظر نہ آئے اس کا چہرہ کیسا ہوگا، اس کے چہرے کا جمال کیسا ہوگا؟ اور یہ تو میں عام جنت کی حور بتا رہا ہوں، اور جنت الفردوس کی حور وہ اس سے بہت اعلیٰ ہے، برتر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کا فرمان ہے جنت الفردوس میں ایک حور ہے، اس کا نام عینا ہے، عینا۔ وہ جب گھر سے نکلتی ہے تو اس کے دائیں طرف 70,000 خادم ہوتے ہیں، بائیں طرف 70,000 خادم ہوتے ہیں، 100 جوڑے زیب تن ہوتے ہیں، زندوں کو دیکھے تو مر جائیں، موت مر چکی ہے، اگر موت زندہ ہوتی تو عینا کو دیکھ کر سب کے کلیجے پھٹ جاتے اور لوگ مر جاتے اور آنکھیں سہار نہ سکتی، دل سہ نہ سکتے۔ وہ 100 جوڑوں میں 1,40,000 خدام میں سر پہ تاج سجا کر جنت کے ریشمی لباس سے اپنے آپ کو سجا کر مہکا کر وہ نکلتی ہے اور پکارتی ہے اور اعلان کرتی ہے عین الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر انی لکل من امر بالمعروف ونہا عن المنکر، کدھر ہیں تبلیغ کرنے والے، کدھر ہیں دعوت کا کام کرنے والے، کدھر ہیں بھلائیوں کے پھیلانے والے، کدھر ہیں برائیوں کے مٹانے والے؟ وہ تبلیغ جسے تم کہتے ہو یہ تبلیغی جماعت کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے، ہم تو صرف مولوی طارق جمیل کا بیان سننے آئے ہیں، ہم تبلیغ والے نہیں ہیں۔ آئے ہائے، تم نے اپنے اعزاز کو ہی نہ پہچانا، اپنی عزت کو ہی نہ پہچانا۔ کوئی ڈاکٹر کہتا ہے میں ڈاکٹر نہیں ہوں، وہ کہتا میں ڈاکٹر ہوں۔ کوئی جرنیل کہتا ہے میں جرنیل نہیں ہوں، کہتا میں جرنیل ہوں۔ کوئی ذمہ دار کہتا ہے میں ذمہ دار نہیں ہوں، ذمہ دار میں تمہیں کیا بتاؤں، یہ کیا تکبر ہے۔ میرا بڑا بیٹا یوسف اب سال لگا رہا ہے، تعلیم سے فارغ ہو کر اب سال لگا رہا ہے، یہ کوئی 5 سال کا ہوگا، اس کے ہاتھ میں موٹر۔ مجھ سے کہنے لگا بابا ہمیں مری لے چلو سیر کے لیے، مری لے چلو۔ میں نے کہا بیٹا میں تو غریب آدمی، میں تو نہیں لے کے جا سکتا۔ تو اس نے وہ موٹر اٹھا کے ماری، زور سے میرے ماتھے میں لگی، خون نکل آیا۔ کہنے لگا غریب کیوں کہا ہے، ہم کوئی غریب ہیں؟ یہ 5 سال کا بچہ بھی اپنی توہین محسوس کر رہا ہے۔ کہتا مجھے غریب کیوں کہا، ہم کوئی غریب ہیں؟ ہم کوئی غریب ہیں؟ 5 سال کا بچہ۔ تو تمہیں اللہ نے اتنا بڑا عزت کا اعزاز بخشا کہ تمہیں تبلیغ والا بنایا، تمہیں دعوت دینے والا بنایا، تمہیں نبی کا نائب بنایا، تمہیں اپنے محبوب کا نائب بنایا، تمہارے ذمے یہ کام لگایا، اور تم کہتے ہو تو ہمارے ذمے تو تبلیغ کوئی نہیں ہے،
ہم تو تبلیغ والے نہیں ہیں، یہ مرکز ہے تبلیغ والوں کا، ہم تو صرف بیان سننے آئے ہیں، کوئی آتا چلو دعا چلیے، چلو دعا چل منگیے دعا، ہم تو صرف دعا مانگنے آئے ہیں، ہم تو تبلیغ والے نہیں ہیں۔ تو تم ایسے ہی ہو جیسے کوئی جرنیل کہے میں تو جرنیل نہیں ہوں، میں تو سپاہی ہوں۔ جیسے کوئی بڑا تاجر کہے میں تو پنواڑی ہوں، میں تو کھوکھے والا ہوں، وہ تو اس پر ہی ناراض ہو جاتا ہے کہ مجھے بزنس مین کیوں نہیں کہا، مجھے دکاندار کیوں کہا، مجھے دکاندار ہے، دکان ہے، ایک فیکٹری بھی دکان ہے، ایک بڑی مل بھی دکان ہے، دکان ہے، مجھے دکاندار کہتے ہو، جانتا نہیں ہو میں کون ہوں، میری 10 ملیں چل رہے تم مجھے دکاندار کہتے ہو، تو اور کیا ہو تم، دکاندار نہیں تو اور کیا ہو، لوہے کی بڑی مل لگا لی تو تم لوہار نہیں تو اور کیا ہو، اور بہت بڑی دھاگے کی فیکٹری لگائی تو پاولی نہیں تو اور کیا ہو، اب سیٹ صاحب بن گئے ہو، کھڈی لگائے تو پاولی اور کھڈیاں لگائے تو سیٹ صاحب، تم کسی کہو مل والے کو تم پاولی ہو اور تمہیں گلا، تمہارا گلا دبائے، جانتے نہیں میں کون ہوں، اور میں تمہیں کہہ رہا ہوں تم تبلیغ والے ہو، تم کہتے نہیں ہم تو نہیں ہیں، ہمارا کوئی چلا لگا ہوا ہے، ہم تو تبلیغ والے نہیں ہیں۔ ارے پاگل اپنی اوقات تو دیکھ، تجھے اللہ نے کتنا بڑا عزت کا تاج پہنایا اور تو کس پہ خوش ہو رہا ہے، بادشاہی پر، تجارت پر، زراعت پر، صدارت پر، یہ تاجروں سے پوچھو جو یہ چناب کلب کا ممبر ہونے کو بھی عزت سمجھتے ہیں، میں کہاں سے خون کیا، یہ ملک ڈوبے نہ تو اور کیا ہو، کہ یہاں کا مالدار، فیصلہ آباد کا مالدار چناب کلب کا ممبر بننا اپنی عزت سمجھتا ہے، عزت سمجھتا ہے، ہائے ہائے ہائے، اتنا دھوکا، اتنا بڑا دھوکا، اتنا بڑا دھوکا، کہ لفظ دھوکا بھی چھوٹا پڑ جائے کہ چناب کلب کا ممبر ہوں تو میری عزت ہے، آنر ہے جی آنر، لا الہ الا اللہ۔ جب علم غلط ہو جائے تو تباہی یقینی ہوتی ہے، عمل غلط ہو جائے تو واپسی ممکن ہوتی ہے، جلدی ہو جاتی ہے، عمل کی غلطی جلدی پکڑی جاتی ہے، علم کی غلطی نہیں پکڑی جاتی۔ بڑے قربان ہوتے ہیں، بڑی شمیں پگھلتی ہیں، بڑے پروانوں کا خون جلتا ہے، پھر صبح صادق ہوتی ہے۔ جب فیصلہ آباد کا تاجر اس میں عزت سمجھتا ہو کہ میں چناب کلب کا ممبر ہوں، اسے کیا وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کر گسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہ رسم شاہبازی، تمہیں کیا، تم تو شہباز تھے، تم گدھوں میں پروان چڑھ چڑھ چڑھ، تم نے مردار کھانا اپنی عزت بنا لیا، دنیا تو مردار ہے، اس پہ جھپٹنے والے گدھوں کے مشابہ ہیں، وہ سفید کالر ہوں یا بڑی گاڑیاں ہوں، کوئی چھوٹا گدھ ہے، کوئی بڑا گدھ ہے، اپنی عزت پہچانو، اپنا مرتبہ پہچانو، اپنا مقام پہچانو، تمہیں اللہ نے تبلیغ والا بنایا، تمہیں اللہ نے اپنا سفیر بنایا، تمہیں اللہ نے سارے عالم میں اپنے پیغام کی صدا لگانے والا بنایا۔ قرآن کا نام ہے ھذا بلاغ للناس، علامہ زرکشی فرماتے ہیں اگر قرآن کا کوئی نام رکھا جاتا تو یہ آیت اس کا نام ہے، ھذا ھذا، یہ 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 کیا، یہ پیغام رب، یہ پیغام رب، یہ اللہ کا پیغام، ھذا یہ پیغام کیا ہے، بلاغ للناس، لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہے، لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہے، لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہے۔ کون پہنچائے گا، کون پہنچائے گا، یہ امت محمد پہنچائے گی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا پہنچائے گا، ختم نبوت کا ماننے والا پہنچائے گا، چلا لگانے والا نہیں، ساری زندگی میں ایک دن بھی نہیں لگایا، جو یہ کہتا ہے میرا نبی آخری نبی ہے وہ تبلیغ والا ہے۔ اپنا مرتبہ جانو، پہچانو، لوگ دنیا کمانے کے لیے بیوی بچے چھوڑ کے سات سمندر پار جا کے بس گئے، سال ہا سال گھر کو لوٹ کے نہیں آتے، ہماری تو لمبی سے لمبی جماعت سال کی بنتی ہے، اس پہ بھی فتوے لگ جاتے ہیں، سال کہاں لکھا ہوا ہے، بی بچے چھوڑ کے جانا کہاں لکھا ہوا ہے، جہاں لکھا ہوا ہے وہاں پڑھتا کوئی نہیں، جہاں پڑھتے ہیں وہاں لکھا ہوا کوئی نہیں، تو اس میں میں کیا کروں، وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کر گتوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہ رسم شاہ بازی، اسے کیا خبر کہ پلٹنا جھپٹنا، جھپٹ کر پلٹنا، ہائے ہائے ہائے، اقبال پہ قربان جاؤں ایسا شاعر مانے جانا نہیں، جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، ایسا لگتا ہے اقبال کے تین چلے لگے ہوئے تھے،
سارا پیغام اس کا تبلیغ، مجھے کتنے شعر اقبال کے، حالانکہ شاعری میرا ذوق ہے، میرا ذوق ہے، فطری ذوق ہے، لیکن مجھے اقبال کے، میں آج سے نہیں پڑھ رہا، میں کالج لائف سے اقبال کو پڑھ رہا ہوں، لیکن مجھے اقبال کی بہت بڑی، بہت زیادہ شاعری تبلیغ میں لگنے کے بعد سمجھ میں آئی کہ یہ کہہ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے. نہ عربی میں ایسا شاعر میں نے دیکھا، نہ فارسی میں ایسا شاعر دیکھا، اردو میں تو ہے ہی کوئی نہیں، ساری عشق معشوقی میں بے وقوف لگے رہے. یہ بھی کوئی شاعری ہے کہ ایک عورت کے عشق میں چلوے شروع ہوتا ہے، کیا عرب کیا عجم، لگے میں لگے میں. اقبال ایک نیا سپوت آیا جس نے کہا، آئے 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 آئے. تجھے کیوں فکر ہے اے گل، دل صد چاک بلبل کی، اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. کیا غیبت کو منع کیا ہے، کیا چوتھے نمبر کو بیان کیا ہے، کیا اخلاق بیان کیے ایک شعر میں. میں چھ گھنٹے تقریر کروں، ایک شعر اس پر حاوی ہے. ہم ایک تیرے مار کا آراؤں میں، خشکیوں میں لڑتے کبھی دریاؤں میں، دی اذانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے سہاراؤں میں، شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے، بے خیا چیز ہم توپ سے لڑ جاتے تھے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا. کیا شاعر مانے جانا ہے، کیا شاعر مانے جانا ہے. اور تم تبلیغ والے ہو، یہ تمہارا مرکز ہے، یہ تمہاری مسجد ہے، اس لیے تو اسے بڑا بنایا ہے. تبلیغ تین چیلے والے تو ہوں گے 5-6 ہزار ٹوٹل، شاید اس سے بھی کم ہوں. ہمارا قصور ہے ہم تمہیں تمہارا سبق یاد نہیں دلا سکے، اور تمہارا قصور ہے کہ تم نے یاد کرنے کی کوشش نہیں کی. میں بھی مجرم ہوں، تم بھی مجرم ہو. مدت ہوئی سیاد نے چھوڑا بھی تو کیا، تاب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں. یہ شعر ایسا فٹ آتا ہے میرے تمہارے اوپر، جب پڑھتا ہوں میرا سینہ کٹتا ہے، میرا دل جلتا ہے. کیا خوبصورت تخیل ہے شاعر کا، پرندے کو پکڑا، یہ امت پکڑی گئی دعوت کے میدان سے اور سوتر منڈی میں چھوڑ دی گئی، اور ریل بازار میں چھوڑ دی گئی، اور کاخانے بازار میں چھوڑ دی گئی، اور چنیوٹ بازار میں چھوڑ دی گئی، اور کچہری بازار میں چھوڑ دی گئی، اور کیا ہوٹل بازار، جنگ بازار میں چھوڑ دی گئی، اور کون سا منٹ گمری بازار میں چھوڑ دی گئی، لیبر بھوانا بازار میں چھوڑ دی گئی، اور فیکٹریوں میں چھوڑ دی گئی، اور ملوں میں چھوڑ دی گئی، اور میرا مجھے بھی شامل کر لو، کپاس میں چھوڑ دی گئی، گندم میں چھوڑ دی گئی، چاول میں چھوڑ دی گئی، آم کے باغات میں چھوڑ دی گئی. اور اس میں گھومتے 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 انہوں نے سمجھا بس یہی زندگی ہے، یہی ہمارا مقصد ہے. کاروبار کے لیے ساری دنیا پھرنا آسان ہے، گوروں کی منتیں کرنا، ان کے دفتروں کے باہر گھنٹوں بیٹھے رہنا کہ گورا صاحب اجازت دے گا سر میں اپنی پتلون کا سیمپل دکھاؤں گا، اس کے لیے کہیں گے کہ وزٹ پر گیا تھا، وزٹ پر. اسے کہو 3 دن لگا لو تو کہا ویلا کوئی نہیں، ویل کوئی نہیں، ویل کوئی نہیں، فرق کوئی نہیں، لاواں گے ان شاء اللہ، دعا کرو لاواں گے. شکاری نے پرندہ پکڑا، گھونسلے سے بچے کو اٹھا لیا، بچہ شاہین کا تھا اس کو یا کسی کا بھی تھا، اس کو گھونسلے سے اٹھایا اور اگر پنجرے میں ڈال دیا، اور ایک پیالی میں پانی اور ایک پیالی میں دانے ڈال دیے. پرندے کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا پانی بھی مہیا اور غذا بھی مہیا، پکا پکایا، برگر بھی موجود اور پیزا بھی موجود، اور کی ہوندا ہے، کنہ بھی موجود. چنیوٹیوں نے برباد کر دیا لوگوں کی صحت، برباد کر ان نے پکا پکا تباہ کر دیا لوگوں کو. تو وہ دانا چگتا ہے، پانی پیتا ہے، موج کی نیند سوتا ہے، اڑنا بھی بھولا، آزادی بھی بھولا، راہ چمن بھی بھولا، پرواز بھی بھولا. ایک دن شکاری کو ترس آیا، اس نے پنجرے کا دروازہ کھولا، کہ بیٹا جا اڑ جا اپنے چمن کی طرف. تو بڑی معصومیت سے کہتا ہے، تابے پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں، میں تو اب اڑ نہیں سکتا، مجھ میں اڑنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے، بس میں نے پکے پکائے برگر کھوائی رکھ، بس میں نے اپنی آزادی کو بیچ دیا ہے 7 بازاروں پر، اور گورنمنٹ پر میں نے آزادی بیچ دی ہے، پتلونوں پر اور کرتوں پر اور کپاس پر اور گندم پر اور چاول پر اور آم کے باغات پر میں نے اپنی آزادی کو بیچ دیا ہے. تاب پرواز نہیں، مجھ سے اڑا نہیں جاتا، راہ چمن یاد نہیں، اور میں اڑوں بھی صحیح
تو مجھے تو چمن کا راستہ بھی بھول چکا ہے کہ تو نے مجھے کہاں سے پکڑا تھا، مجھے تو یاد ہی نہیں میں کس آزاد فضا کا پنچھی ہوں۔ بس پنجرے کا در بند کر یہیں مجھے پکی پکائی کھیلا، میں نے ضمیر کو سلا دیا ہے، اب یہ نہیں جاگے گا، اسے پکی پکائی کھیلا۔ وہ پرندہ اور امت محمد کی آج ایک کہانی ہے، ایک کہانی ہے۔ یہ دعوت فضاؤں میں اڑتے تھے، جھپٹتے تھے، پلٹتے تھے، پلٹتے تھے، جھپٹتے تھے، عالم کا عالم ان کی فضاؤں، ان کی تقدیر سے گونجتا تھا، ان کے نور سے منور تھا، ان کے قدموں کی چاپ اور آہٹ سارے کائنات میں اس کی گونج تھی، اور گرجے مسجدوں میں بدل رہے تھے، اور مندر کلیسے مسجدوں میں بدل رہے تھے، اور بت کے پجاری وہ اللہ کے پجاری بن رہے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ مال آیا، ملک آیا، حکومت آئی، اقتدار آیا، مال نے نشہ چڑھا دیا، سونے کا پنجرہ تیار کیا، اس کے اندر بٹھا دیا۔ اب مولانا الیاس صاحب آئے زمانہ دراز کے بعد، اور پنجرہ کھول کر کہنے لگے اڑ جا پنچھی، تیرا دیس دعوت اللہ ہے۔ تو آگے وہ کہتا ہے صاحب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں، مجھے نہیں یاد تبلیغ کیا ہوتی ہے، مجھے نہیں یاد کہ یہ کیا پرواز ہے، مجھے پراٹھے روٹی چاہیے بس، مجھے بس پیسہ دے نظر، ڈالر نظر آنے چاہیے، ڈالر، ڈالر میں میرا سودا بکھے، پاؤنڈ میں میرے، یورو میں میرا سودا بکھے، دین جائے جہنم میں، امت جائے جہنم میں، کوئی جلے کوئی ڈوبے مجھے اس سے غرض نہیں، میرے پیٹ کی آگ بجھنی چاہیے۔ ہائے ہائے، مدت ہوئی سیاد نے چھوڑا بھی تو کیا، صاحب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں، مدت ہوئی یار کو مہمان کیے ہوئے، ایک زمانہ ہوا ہم بھول گئے، پھر ایک زمانہ آیا پھر بھولنا بھی بھول گئے، اب تو یہ بھی یاد نہیں رہا کہ ہم بھولے ہوئے ہیں۔ دنیا میں 5 ارب کافر بستے ہیں، روزانہ کروڑوں کافر مرتے ہیں، ہماری گردن پر ہو کے مرتے ہیں، کسی کافر پہ مرنے کا ہمیں دکھ نہیں کہ ہائے یہ کلمے کے بغیر مر گیا اور ہمیشہ کی جہنم میں چلا گیا، یہودی کا جنازہ گزرا میرا نبی تڑپ کے کھڑا ہو گیا، کہا یہ مجھ سے، میں اس کو کلمہ نہ پڑھا سکا، اے میں اسے کلمہ نہ پڑھا سکا، اور یہ ہمیشہ کی جہنم میں چلا گیا۔ یہود ہندو سکھ عیسائیوں کا رونا کیا رہوں، ہمارے اپنے شراب پی کے مر رہے ہیں، زنا کر کے مر رہے ہیں، سود کھا کے مر رہے ہیں، نمازیں چھوڑ کے مر رہے ہیں، روزے چھوڑ کے مر رہے ہیں، زکات چھوڑ کے مر رہے ہیں، قتل کر کے مر رہے ہیں، اور جوا کھیلتے ہوئے مر رہے ہیں، تاش کھیلتے ہوئے مر رہے ہیں، ماں باپ کو ذلیل کرتے ہوئے مر رہے ہیں، گالی دیتے ہوئے مر رہے ہیں، غیبت کرتے ہوئے مر رہے ہیں، جھوٹ بولتے ہوئے مر رہے ہیں، ناپ تول میں کمی کھوٹ ملاوٹ کرتے ہوئے مر رہے ہیں، اور جہنم میں جا رہے ہیں۔ ہم تو اپنوں پہ رونا بھی بھول گئے، آنسو بہتا ہے جب اپنے اوپر تکلیف آتی ہے، اوروں کے لیے رونا یہ نبیوں کا رونا تھا، اوروں کے لیے تڑپنا یہ نبیوں کا تڑپنا تھا، اور سارے عالم کے لیے رونا یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا رونا تھا، یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تڑپنا تھا، یہ ان کا درد تھا کہ ہائے کوئی جہنم میں جانے نہ پائے۔ دعوت اللہ، تبلیغ ایک اوپرا لفظ بن گیا، ایک نا آشنا لفظ بن گیا، ایک بھولا ہوا سبق، ایسا بھولے کہ بھولنا بھی بھول گئے، بھولنا بھی بھول گئے۔ نہیں نہیں، میں تو آیا ہی دنیا میں اس لیے ہوں، کنتم خیر امتن، کنتم خیر امتن، قرآن تو سنو کیا کہہ رہا ہے، شاباش امت محمد، تم بڑی بہترین امت ہو، بڑی اعلیٰ ہو، کیوں کیوں یا اللہ، ہم نمازیں زیادہ پڑھتے ہیں، روزے زیادہ رکھتے ہیں، حج زیادہ کرتے ہیں، زکات زیادہ دیتے ہیں، ذکر زیادہ کرتے ہیں، خدمت خلق کرتے ہیں، ہسپتال بناتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کس وجہ سے؟ نہیں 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 نہیں، یہ نہیں، یہ بھی ہیں، یہ بھی تم کرتے ہو، کرتے رہو کرتے رہو، یہ بڑے اعلیٰ کام ہے، کرتے رہو، لیکن تمہیں اس وجہ سے ٹائٹل نہیں دے رہا سب سے اعلیٰ ہونے کا، اس وجہ سے تمہیں تاج نہیں پہنا رہا خیر امت ہونے کا۔ یا اللہ، ہم کیوں سب سے بہتر ہیں؟ اخرجت اخرجت، تم نکال دیے گئے، نکال دیے گئے، کدھر؟ بازار تقسی نہیں، اخرجت نکال دیے گئے، کدھر؟ لناس لناس لناس، لوگوں کی طرف، لوگوں کی طرف، لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے۔ کیا کرتے ہو؟ کون سا نفع، کون سا نفع؟ تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم بھلائی پھیلاتے ہو، تم برائیوں سے روکتے ہو، اور صلہ اللہ سے لیتے ہو، اس پر تمہارا مال لگتا ہے، اس پر تمہاری جان لگتی، اس پر تمہاری جائیدادیں لگتی ہیں۔
لگا لو وہی جان مال قیمتی بنے گا جو اللہ اس کے دین پر لگے گا. ورنہ لوگ شادیوں پہ لگا رہے ہیں, گھروں پہ لگا رہے ہیں. کس چیز پر؟ شادیوں, گھروں پر, کپڑوں پر. 35 لاکھ کی گھڑی ایک تاجر نے باندھی ہوئی, 35 لاکھ کی گھڑی باندھی ہوئی تھی. 35 لاکھ کی یہ گھڑی بھی ٹائم دے رہی, 300 درہم کی گھڑی آئی, 300 ریال. اس میں کیا تھا؟ ہیرے لگے ہوئے تھے سارے, ادھر ہیرے لگے ہوئے تھے. یہ مال کی نمائش تھی کہ میں بڑا آدمی ہوں, میرے ہاتھ پہ 35 لاکھ کی گھڑی. جب اللہ کے راہ میں مال نہیں لگتا تو گھڑیوں پہ لگتا ہے, شادیوں پہ لگتا ہے, ناچ گانے پہ لگتا ہے, گھروں پہ لگتا ہے, کپڑوں پہ لگتا ہے, جوتوں پہ لگتا ہے, سیاست میں لگتا ہے, الیکشن میں لگتا ہے. لگا دو اللہ کے نام پر, 10 گنا یہاں لوٹ کے دے گا, ہمیشہ کے لیے آخرت میں دے گا. میں تمہیں اینا کا سنا رہا تھا. اینا, وہ اینا کیا کہتی ہے؟ کدھر ہیں تبلیغ والے, کدھر ہیں بھلائیوں کے پھیلانے والے, کدھر ہیں برائیوں کے مٹانے والے؟ اللہ احسن الخالقین, انسان احسن تقویم, قرآن احسن الحدیث, میرا نبی احسن صبغہ, میرا دین احسن دیناً ممن اثمن احسن دیناً ممن اسلم وجهه للہ. جنت احسن مقیلا, احسن مقیلا. جنت میں گھر ہیں, نیچے ستون نہیں, اوپر زنجیر نہیں. جیسے بادل ہوا میں معلق ہوتا ہے, اس پنکھے کو اوپر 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 ایک راڈ نے پکڑا ہوا ہے. وہ جنت میں محل ہیں, ہوا میں کھڑے ہوئے بادلوں کی طرح. نیچے ستون کوئی نہیں, اوپر زنجیر کوئی نہیں, وہ ایسا گھومتے ہیں, پورا محل اڑتا ہے, پورا محل ہوا میں معلق. ایک صحابی نے پوچھا, یا رسول اللہ اس میں داخل کیسے ہوں گے؟ فرمایا, اڑتے ہوئے, جیسے پرندہ اڑ کے اپنے گھونسلے میں چلے جاتے. اوپر نیچے. تو ایک صحابی نے پوچھا, یا رسول اللہ اللہ کن کو دینے والا ہے؟ کہ اہل الاوجاع والاسقام والبلوا, جو دنیا میں بیماریاں اور دکھ درد جھیلتے رہے اور مصائب مشکلوں میں پڑے سہتے رہے, اللہ ان کو یہ محل عطا فرمانے والا ہے. اللہ احسن الخالقین, انسان احسن تقویم, جنت احسن مقیلا, قرآن احسن الحدیث, اسلام احسن دینا, میرا نبی احسن صبغۃ, اور پھر میرا امتحان ہے, لیبلوکم ایکم احسن عملا, لیبلوکم ایکم احسن عملا. میں یہ دیکھوں گا فیصلہ آباد میں زیادہ خوبصورت عمل کون کرتا ہے. کثرت اور زیادہ خوبصورت کی مثال دیتا ہوں, پھر میری بات واضح ہو جائے گی. تبوک کے موقع پر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جان لگاؤ, مال لگاؤ. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالدار تھے, ابو بکر ان دنوں فقیر تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا, آج میں ابو بکر سے بڑھ جاؤں گا, آج نہ بڑھا تو پھر کبھی نہ بڑھ پاؤں گا, لہذا آج موقع ہے, وہ فقیر ہے, میں مالدار ہوں. مال دو حصوں میں کیا, آدھا لے کر دربار نبوت میں پہنچے, آدھا گھر میں چھوڑا. ابو بکر نے سب کچھ جمع کیا اور ایک پوٹلی بنائی اور دربار نبوت میں پہنچے. جب دونوں مال سامنے رکھے گئے تو عمر کا زیادہ, ابو بکر کا تھوڑا. اگر میرا نبی سوال کرتا, عمر کتنا لائے ہو؟ وہ کہتے 10,000. ابو بکر کتنا لائے ہو؟ وہ کہتے 3,000. تو عمر جیت گئے تھے, ابو بکر ہار گئے تھے. اور اس موقع کا سوال بھی یہی ہے کہ بھائی کتنا ہے چندہ جو کوئی دیتا ہے؟ یہ اسماعیل مسجد میں کوئی آ کے چندہ دے تو یہی پوچھیں گے نا, بھائی کتنے ہیں, کتنوں کی رسید کاٹیں. ہمارے مدرسے میں لوگ چندہ دیتے ہیں, میرے مدرسے میں, تو ہمارے مدرسے والا پوچھتا ہے کیشئر, ہاں جی کتنے کی رسید کاٹوں؟ وہ کہتا ہے 1,00,000 کی کاٹ دو, 10,000 کی کاٹ دو. تو وہ کیشئر یہ جرت کر سکتا ہے کہ وہ پوچھے, بھائی میاں صاحب اور بینک میں کتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں؟ تو میں یہ پوچھ سکتا ہوں, مجھے کوئی چندہ آ کے دیکھ, مولانا صاحب یہ آپ کے مدرسے کے لیے 1,00,000 روپے چندہ ہے, تو کیا میری جرت ہے کہ میں پوچھوں اور بینک میں کتنے پڑے ہوئے ہیں؟ وہ کہے گا, مول صاحب میرے اگلے بھی واپس کرو, تھوڑا سا کوئی اور نمبر, تھوڑی سا نیت کی فطور نظر آؤں گا, میرے اگلے بھی واپس کرو. اس موقع کا یہ سوال ہی نہیں ہے, اس موقع کا سوال ہے کتنے ہیں؟ 10,000. کتنے ہیں؟ 3,000. میں قربان جاؤں اللہ اور اس کے رسول کی اداؤں پر کہ میرا اللہ کہہ چکا ہے. یہ نہیں دیکھنا کہ کتنا زیادہ, یہ دیکھنا ہے کتنا خوبصورت. اب خوبصورت تو ابو بکر کا ہے جو سارا مال ہے لیکن تھوڑا سا ہے, اور عمر کا اس درجے کا نہیں ہے, وہ بہت زیادہ ہے, وہ زیادہ ہے. ابو بکر کا خوبصورت ہے, عمر کا زیادہ ہے. اب میرا نبی یہ سوال کرے کہ کتنا ہے, تو عمر کی جیت ہے, ابو بکر کی ہار ہے رضی اللہ تعالی عنہما. لیکن میں قربان جو اللہ کے نبی پر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے سوال وہ کیا جو نہیں کیا جاتا, عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ عمر ماذا خلفت,
عمر رضی اللہ عنہ کو پتا چل گیا میں ہار گیا، سوال سے ہی پتا چل گیا میں ہار گیا میں ہار گیا. پہلے بڑے چوڑے کھڑے تھے، پھر ایک دم ٹھنڈے ہو گئے. عمر ماذا خلفتا، عمر پیچھے کیا چھوڑا ہے؟ تو انہوں نے بڑے ٹھنڈے لہجے میں کہا، یا رسول اللہ آدھا چھوڑ کے آیا ہوں آدھا لے کر آیا ہوں. تو آپ نے کہا ابو بکر ابا بکر ماذا خلفتا، ابو بکر تو پیچھے کیا چھوڑ کے آیا ہے؟ ابو بکر بولے ترکت اللہ و رسولہ، میں تو اپنے گھر میں اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کر آیا ہوں، باقی سب کچھ لے کر آیا ہوں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ابو بکر میں تم سے نہیں جیت سکتا. اب میری بات واضح ہوئی، لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ میرا رب دیکھے گا زیادہ حسین عمل کون کرتا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں مشقت میں نہیں ڈالا، اللہ نے ہمیں خود ہی بتا دیا کہ سب سے خوبصورت عمل کون سا ہے. تاکہ عمر تھوڑی ہے، وقت تھوڑا ہے، ڈھونڈنے نکلتے تو پہلی امتوں کی طرح ہماری عمر تو ہے نہیں، ہم تو آ کے بیٹھے میں نے تھے کہ نکالے بھی گئے. عمر دراز مانگ کر لائے تھے چار دن، دو آرزو میں کٹ گئے دو انتظار میں. ہماری تو یہ ہے، چند صبحیں چند شامیں، کچھ بیت گئی کچھ باقی. تو اللہ نے ہمیں ڈھونڈنے کی مشقت سے بچایا تاکہ وقت ضائع نہ ہو، اور قرآن میں اتار دیا لیبلوکم ایکم احسن عملا، اے فیصلہ باد والو تمہارا امتحان ہے کہ سب سے خوبصورت عمل کون کرتا ہے. اے امت محمد اب اپنے رب سے ہی سن لو کہ سب سے خوبصورت عمل کون سا ہے، غور سے سن لو تاکہ فوراً اس میں لگو اور اپنی موت کی تیاری کرو. تو میرے رب نے کہا ومن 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 احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. کوئی ہے؟ کیا انداز ہے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ چیلنج، خبر نہیں، چیلنج، خبر نہیں، چیلنج. کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے جو تبلیغ سے بڑھ کے عمل کر کے دکھا دے؟ کوئی ہے جو تبلیغ سے بڑھ کے خوبصورت عمل کر کے دکھا دے؟ کوئی ہے جو اللہ کی طرف بلانے سے زیادہ خوبصورت بول بول کے دکھا دے؟ جو اللہ کی طرف بلانے سے زیادہ خوبصورت عمل کر کے دکھا دے؟ اور بات بڑی واضح ہے کہ اللہ احسن الخالقین ہے. تو جب میں اللہ کا بول بولوں گا تو وہ احسن قول ہوگا. میرا نبی احسن صبغہ ہے، سب سے حسین نمونہ میرا نبی ہے. جب میں اللہ کے نبی کی بات کروں گا تو وہ سب سے خوبصورت بول ہوگا. جنت سب سے خوبصورت ٹھکانہ ہے، جب میں جنت کی ترغیب فضائل بیان کروں گا تو وہ سب سے خوبصورت بول ہوگا. جب میں قرآن کے فضائل بیان کروں گا تو وہ سب سے خوبصورت بول ہوگا. جب میں قرآن کے اعمال کی دعوت دوں گا تو وہ سب سے خوبصورت بول ہوگا. میں نماز روزہ ذکر اکرام محبت اخلاص کی دعوت دوں گا تو یہ سب قرآن کی تعلیمات ہیں، یہ سارا خوبصورت بول ہوگا. تو میرا لگا تھا ومن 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 ومن، سنو سنو سنو، اکثر نوجوان ماشاءاللہ بیٹھے ہو، میرا اللہ کہہ رہا ہے کوئی ہے جو دعوت اللہ، جو اللہ کی طرف بلانے سے زیادہ خوبصورت بول بولتا ہو، زیادہ خوبصورت عمل کرتا ہو. اللہ یوں بھی کہہ سکتا تھا الدعوت اللہ احسن قولا، دعوت اللہ تبلیغ کا کام سب سے خوبصورت بول ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا، خبر نہیں دی، دعویٰ کیا، دعویٰ چیلنج. کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے مطلب کیا ہے؟ کوئی نہیں، کوئی ہے میرا جیسے رشید بھولو، جب بھولو بھولو پہلوان ہمارا جس کو رستم زمان کا ٹائٹل ملا تھا لندن میں، اس نے ساری دنیا کے بڑے پہلوانوں کو گرایا تھا تو اس کو تاج پوشی ہوئی تھی، اور اسے رستم زمان اس کے پہلے دادا کو ملا تھا پھر اس کو ملا تھا. وہ ایسے اکھاڑے میں ہاتھ اٹھاتا تھا، کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے میرے مقابلے میں؟ کوئی ہے میرے مقابلے میں؟ یعنی کوئی ہے تو آؤ، کوئی ہے تو آؤ، مجھے کوئی نہیں گرا سکتا، میں سب کو گرا دیتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے دعوت اللہ تبلیغ کا ہاتھ پکڑ کے اونچا کیا ہے، اور دین کے اکھاڑے میں لا کے تبلیغ کو کھڑا کیا ہے، اور پیچھے اللہ بول رہا ہے کوئی ہے تبلیغ کے مقابلے کا عمل کرنے والا؟ کوئی ہے تبلیغ کے مقابلے کا عمل کرنے والا؟ کوئی ہے دعوت اللہ سے زیادہ خوبصورت عمل کرنے والا؟ کوئی ہے دعوت اللہ سے زیادہ حسین بول بولنے والا؟ یعنی کوئی نہیں، یعنی کوئی نہیں، یعنی کوئی نہیں. جب اللہ ہی نے معاملہ حل کر دیا کہ دعوت اللہ سب سے خوبصورت بول ہے، تبلیغ سب سے خوبصورت کام ہے،
تو لیبلوکم ایکم احسن عملا, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے جلدی سے تبلیغ کا کام کرنے والے بنو, تم سب سے آگے نکلو گے. اگر نماز روزے پر تولے گئے تو پہلی امتوں سے آگے نہیں نکل سکتے. کہاں 300 سال کی نماز اور کہاں 30 سال کی نماز, کہاں 300 سال کے روزے, کہاں 30 سال صبح شام کا روزہ. ہم عبادات میں پہلی امتوں کو نہیں کاٹ سکتے. میں بنی اسرائیل کی تاریخ پڑھ رہا تھا, ایک عابد کے بارے میں پڑھا کہ 300 سال کی عمر پائی اور 300 سال اپنے عبادت خانے سے باہر صرف پیشاب پخانے کے لیے نکلا, باقی 300 برس اس نے مصلی نہیں چھوڑا. تو طارق جمیل کے 30 سال اس کو پکڑ سکتے ہیں, یہ آپ کے 30, 40, 50, 60 سال اس کو پکڑ سکتے ہیں. جو 300 سال میں ہماری 6 نسلیں مر جاتی ہیں, ختم ہو جاتی ہیں, وہ 300 سال اور قوم عاد 300 سال میں مکمل جوان ہوتی تھی, 600, 700, 800 سال ان کی عام اوسط عمر تھی. تو 600 سال کا ایمان والا اس کو یہ امت اپنی عبادت سے کیسے کاٹ سکتی ہے, اپنے ذکر سے مراقبے سے کیسے کاٹ سکتی ہے, اپنے علم سے کیسے کاٹ سکتی ہے. اس امت کا جوڑ جب پڑے گا تو یہ امت آگے نکلے گی, آگے نکلے گی, سب سے آگے ہوگی. تو سب سے آگے ہونے کی وجہ ان کا یہ تبلیغ کا کام ہوگا کہ پہلی امتوں کو تبلیغ کا کام نہیں ملا, نماز روزہ ملا, ذکر و تلاوت ملا, اخلاق ملے, کردار ملا, نیکی ملی, لیکن اس امت کو دعوت اللہ کا کام ملا. کہ پہلی امتوں کو کیوں نہیں ملا کہ ہر نبی کے بعد نبی, لکل قوم ہاد لکل امت رسول وان من امت الا خلا فیھا نذیر, لکل امت رسول, ہر قوم قبیلے کے لیے نبی الگ آیا, رسول الگ آیا, لہذا امتوں کو تبلیغ کی ضرورت نہیں. میرا نبی آیا سارے عالم سے جدا ہو کر آیا, سارے عالم کا نبی. آپ آنا بھی جدا تھا, نبوت بھی جدا تھی. آج 12 ربیع الاول ہے, پیر کی صبح ہے, 22 اپریل ہے, 571 عیسوی ہے, اور 12 ربیع الاول ہے, اور 1 جیٹھ ہے, اور 628 بکرمی ہے, اور کائنات میں ہلچل ہے, جنت کی حوریں بھی زمین پر اتر چکی ہیں, آسمان کے ستارے اتنے قریب آ چکے ہیں کہ لگتا ہے کہ وہ زمین پر گر جائیں گے, اور رات روشن ہے کہ اور ادھر صبح صادق ہو رہی ہے اور ادھر محمد مصطفیٰ کا نور طلوع ہو رہا ہے, ادھر سورج کے نکلنے کا سامان ہو رہا ہے, ادھر ختم نبوت کے سورج کے نکلنے کا سامان ہو رہا ہے. 4:20 پر صبح صادق ہوئی اور محمد مصطفیٰ ماں کے پیٹ سے دنیا میں باہر, دنیا میں تشریف لائے. اور جب آپ باہر تشریف لائے تو آپ عام بچوں کی طرح غلاظت میں بھر ہوئے نہیں, دھلے دھلائے پاک پاکیزہ آئے. عام بچوں کی طرح آپ کی ناف اور ماں کی آنت اکٹھی نہیں ہے, باہر کاٹا جاتا ہے, کینچی سے کاٹا جاتا ہے. لیکن میرا نبی جب باہر آیا تو اللہ تعالیٰ نے ماں کے پیٹ کے اندر ہی ناف کو آنت سے جدا کر دیا تھا کہ میرے نبی کو کاٹنے کی تکلیف نہ ہو. پھر بچہ جب باہر آتا ہے تو ہفتے مہینے سال 6 مہینے کے بعد اس کا ختنہ کیا جاتا ہے. میرے نبی ماں کے پیٹ سے ختنہ کروا کے پیدا ہوئے, ولد مختونا, آپ ختنہ کروا کے پیدا ہوئے, مقتوع السرۃ, آپ کی ناف کٹی ہوئی تھی, طاہرن طہورا, پاک پاکیزہ پیدا ہوئے. دائی بھی کانپ اٹھی, شفا بنت عمر عبد الرحمان بن عوف کی والدہ, یہ کیسا بچہ ہے, پاک پاکیزہ, دھلا دھلایا, مہکتا چہکتا اور ناف کٹا ہوا, ختنہ ہوا حیران. آمنا, اپنے لال کو تو دیکھیے کیسا ہے, یہ تو عجب ہے, یہ تو میں نے تو کتنے بچے ان ہاتھوں میں لیے لیکن یہ عجب بچہ میرے ہاتھ میں آیا ہے, یہ تو کوئی عجب کہانی ہے. اسی حیرانی میں ماں کے پہلو میں بچے کو لٹاتی ہیں, یہ بچہ 15 منٹ کا ہے یا 20 منٹ کا ہے یا 10 منٹ کا ہے, یہ بچہ یوں جب اس کو دائی چھوڑ کے پیچھے ہٹتی ہے اور یہ ایسے بے بچی کی حالت میں پڑو, ایک دم بڑی طاقت سے کروٹ بدلتا ہے اور سجدے میں سر رکھتا ہے اور مردوں کی طرح پورا سجدہ کرتا ہے. ماں حیران, دائی حیران, یہ کیا ہوا, دونوں کانپ اٹھیں اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لمبے سجدے میں پڑے ہوئے ہیں. پھر آپ نے یوں سر اٹھایا, الٹے ہاتھ کی ٹیک لگائی اور یوں سہارا لیا اور سیدھے ہاتھ کو بلند کیا اور پھر شہادت کی انگلی کو یوں اٹھایا. معصوم بچہ, انگلی کو یوں اٹھانا تھا کہ سارے عالم میں نور پھیل گیا اور حضرت آمنہ فرماتی ہیں ساری کائنات میرے اوپر روشن ہو گئی اور میں نے قیصر اور کسرا کے محل دیکھے, خیرہ اور یمن کے محل دیکھے. گھبرا گئی,
بچے کو اٹھا کے گود میں لیا, گود میں لیا تو گھر کی چھت پھٹی اور ایک دھند اندر آ گئی, بادل اندر آ گیا اور اندھیرا ایسا چھایا کہ بچہ گود میں ہو کر نظر نہیں آ رہا اور اس کے اندر سے آواز آ رہی ہے توفو بہی مشارق الارض و مغاربہا, اس بچے کو مشرق پھرا دو مغرب پھرا دو, لیعرفو بسمہی وناتہی وصورتہی, تاکہ ساری دنیا جان لے یہی ہے جس کے پیچھے چلو گے تو جنت ملے گی. اس کی نقل مار لو, نقل مار لو. میں بھی یورپ گیا تھا تو میں ہر جگہ یہ کہتا آیا اپنے نبی کی نقل مارو. میں پھر مثال دیتا تھا کہ یہ بتاؤ نقل مار کے لوگ پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے, بولو اکثر پڑھنے والے بچے بیٹھے ہیں, نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ بڑا خوش ہو کر کہتا آج میں بوٹی لائی ہے, بوٹی ہم بھی لگایا کرتے تھے, بوٹی لائی ہے. ہاسٹل میں پڑھنے کا شوق تو ہوتا نہیں تھا, ہر کوئی ایسا میں نکما نہیں تھا لیکن پڑھنے کا شوق نہیں تھا, فیل نہیں ہوتا تھا, نمبر اچھے لیتا تھا لیکن پڑھنے کا شوق نہیں تھا. ایک ہمارا دوست جو تھا نا وہ بےچارا سلسلہ تھا, بڑے ذمہ دار کا بیٹا تھا, میرا بڑا دوست تھا, اور چھوٹے چھوٹے پرچوں پہ لکھ کر لے جاتے ہیں لڑکے, چھوٹے چھوٹے اتنے سے پرچے پر پورا سوال ہوتا ہے, وہ سب بے وقوف تھا, اس نے پورا کرتا پہن کے کتاب جیب میں ڈالی, کتاب دینیات کا پرچہ, وہ وہاں بیٹھا میں یہاں بیٹھا, میری اس پر یوں نظر جا رہی. اس دن ہمارے نگران سے آصم صاحب رحمتہ اللہ علیہ, سب سے سینٹر ماڈل اسکول کے سخت ترین نگران آصم صاحب, بڑے پیارے استاد اردو کے استاد تھے یو پی والے. اب وہ آصم صاحب جب واپس یوں سامنے سے آتے تو وہ یوں کر کے بیٹھ جاتا تھا, جب آصم صاحب چکر لگا کے واپس جاتے تو وہ ادھر سے کتاب نکالنے کی کوشش کرتا, وہ کتاب یہاں اڑ گئی تھی, یہاں کرتا تھا نا یہاں اڑ گئی, وہ نکال کرتا رہے کرتا رہے, اتنے میں آصم صاحب کی واپسی شروع ہو جائے, پھر وہ ڈال کے پھر یوں بیٹھ جائے, پھر جب آصم صاحب ادھر جائیں پھر وہ کتاب نکالے تو یہاں آ کے پھنس جائے. پورے دو گھنٹے وہ کتاب سے لڑتا رہا, وہ نکل نہیں آئی, بےچارا فیل ہو گیا, گلاب علی نام کا مر گیا, اس لیے نام بتا رہا ہوں گلاب علی. تو نقل مار کے لوگ پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ بولو تو تم اپنے نبی کی نقل مار لو, اتنی نقل مارو کہ تمہیں بتانا نہ پڑے میں محمد مصطفیٰ کا امتی ہوں, اتنی نقل مار لو اللہ کی قسم اللہ بڑی حیا کرے گا. موسیٰ علیہ السلام نے گلا کیا, یا اللہ یہ جادوگر تو میرے مقابلے میں آئے تھے, ان کو ہدایت کیوں دی؟ وہ تو شہید ہو گئے, وہ جنت میں چلے گئے, آئے تھے مقابلے میں اور بن گئے شہدا. تو اللہ تعالیٰ نے پڑھا موسیٰ تیرے روپ میں آئے تھے مجھے اچھے لگے, میں نے ان کو بھی ہدایت دی. ابو نواس نے کہا تھا اشبحت اعدائی فصرت احبهم اذ کان حبی منک حب منهم اب اہنتنی و اہنت نفسی صاغرہ ممن یحون علیک ممن یکرم, کہ اے میری محبوب تو نے دشمن کا روپ دھارا تو مجھے دشمن بھی پیارے لگنے لگے, مجھے دشمنوں سے بھی پیار ہو, کیونکہ تیرا جو روپ تھا تو میرے دشمن کے روپ میں آئی تو مجھے دشمنوں سے بھی پیار ہو گیا. میرے اللہ نے ایک سے پیار کیا, ایک اللہ وحدہ لا شریک, اس کا پیار بھی وحدہ لا شریک, اس نے ایک صرف ایک حبیب بنایا ایک, اور وہ ہے محمد مصطفیٰ, وہ ہے محمدی, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ عربی, وہ ہاشمی, وہ مکی, وہ مدنی, وہ عربی, وہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن سہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن عوض بن حمیفہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداف بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن ذیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناہب بن زارح بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناہور بن سروج بن رہو بن فائز بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالے بن ادریس بن یرد بن ملح العیل بن قینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ السلام والسلام. میں نے اپنے نبی کا شجرہ یاد کیا ہوا ہے, مجھے اپنا شجرہ یاد نہیں اللہ کی قسم, حالانکہ میرے بھائی نے 1888 میں جو انگریزوں نے بندوبست کیا تھا زمینوں کا, اس میں سے نام نکلوائے اور ہمارے
ڈیرے میں وہ لٹکے ہوئے ہیں، میں 50 دفعہ دوہرا چکا ہوں، مجھے نہیں یاد ہوتے، مجھے بھول جاتے ہیں، ٹوٹل 10 نام ہیں، وہ میں اپنے دادوں کے نام یاد نہیں کر سکا، لیکن میں محمد مصطفیٰ کے در کا میراثی بنا ہوں، میں نے وہ نام، میں جب بھی اب سلام پڑھنے جاتا ہوں تو میں یہ سلام پورا نام پورا نصب پڑھ کے پیش کرتا ہوں کہ یا رسول اللہ تیرے دیرے سلامت، ہمارے میراثی آتے ہیں نا وہ آ کر کہتے ہیں میاں اللہ باغ دے دیرے سلامت، میاں طارق جمیل دے دیرے سلامت، ہمارے تو دیرے مٹ جائیں گے پر میرے نبی کا دیرہ سلامت رہے گا، وہ نہ مٹنے والا ہے، یہ تو مٹ جانے کی ہے، میرا باپ مٹ گیا، میرا دادا مٹ گیا، پر دادا مٹ گیا، طارق جمیل بھی مٹ جائے گا، مٹ جائے گا، مٹ جائے گا، لیکن محمد مصطفیٰ کا دیرہ سلامت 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 سلامت، قیامت بھی اسے نہیں مٹا سکتی، قیامت بھی اسے نہیں مٹا سکتی، کہ اللہ نے اسے چاہا، اسے حبیب بنایا، اسے عشق کرو، اسے پیار کرو، اسے اپنا بناؤ، صرف نعرے لگانے سے کام نہیں بنے گا، صرف جلوس نکالنے سے کام نہیں بنے گا، ورنہ امام حسین کا سر نیزے پہ نہ چڑھتا، اہل بیت کی بچی کے سر سے دوپٹے نہ اترتے، زینب کی فریاد عرش کو نہ ہلاتی، محمدا وا محمدا، آئے ہائے ہائے کیا نوحہ کہا ہے حضرت زینب نے، امام حسین کا سر نیزے پہ چڑھا ہوا، چھوٹے سے عبداللہ بن حسین 2 سال کے بچے کا سر بھی نیزے پہ چڑھا ہوا ہے، آج آل رسول کی بارات جا رہی ہے اور پیغام دے رہی ہے کہ دین کربلاؤں سے زندہ ہوتا ہے، جلسے جلوسوں سے زندہ نہیں ہوتا، یہ تو جنت کے وارث تھے، جنت کے مالک تھے، میرے نبی نے فرمایا حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، میری بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، پھر حسین نے سر کیوں کٹایا، تمہیں پیغام دیا ہے کہ اللہ کو راضی کرنا آسان کام نہیں ہے، کہ 2-4 نعرے لگاؤ اور 2-4 جلسے جلوس نکالو اور اللہ تمہیں جنت دے دے، اتنا سستا سودا ہوتا تو آل رسول کائنات کا افضل ترین خاندان اور اہل بیت کائنات کا افضل ترین گھر اور ان کا خون کائنات کا افضل ترین خون، ایک قطرہ خون پر ساری انسانیت کے خون کو قربان کیا جا سکتا ہے، کربلا کی زمین پھول گئی ان کا خون پی کر، وا محمدا وا محمدا، حضرت زینب کا نوحہ سنو، ہائے محمد ہائے محمد، آجا آجا ہمارے نانا، آج دیکھ، ہذا حسین بالعرا مزمل بالدماء مقطع الاعضاء، آج تیرا حسین ننگا پڑا ہوا ہے، اعضاء کٹ چکے ہیں، آج اس کا سر دولہا کی طرح نیزے پر، آج سواری پر ہے، دولہا کی سواری گھوڑا اور تیری راہ کے دولہا کی سواری نیزا نیزا، دلہا پورے وجود کے ساتھ گھوڑے پہ اور تیری راہ کا دلہا وہ صرف اس کو سر کٹا کے نیزے پہ چڑھتا ہے، دھڑ کو گھوڑوں کے حوالے کر دیتا ہے، یہ تیرا آج حسین کٹا پڑا ہے، پھول کی پتیوں کی طرح جسم اس کا بکھر چکا ہے، آج تیری بیٹیاں قید ہو چکی ہیں، بناتوں کا سبایا وہ ذریتوں کا مقتلہ، آج تیری بیٹیاں قید میں ہیں، ہاں ہاں محمدی بنو محمدی بنو، دعوت اللہ دعوت الرسول دعوت الجنہ، یہ ساری احسن قول ہے، یہی احسن قول ہے، سر کٹا دیے حق ادا کیا، جنوں کے شہر میں سر بیچتے تھے مفت دیوانے، ادا کرنے یہی خوش رسم ہم بازار میں آئے، اہل بیت نے اپنے سر کٹا کے تمہیں پیغام دیا ہے کہ یہ دین سستا سودا نہیں ہے، کس حال میں نماز ادا فرمائی ہے، سورج ڈھلا اور نماز کا وقت داخل ہوا اور ادھر موت کا بازار گرم ہے اور ایسا ظلم و ستم آدم سے لے کر آج اور اس دن سے لے کر آج اور آج سے لے کر قیامت تک ایسے ظلم کی تاریخ کبھی نہ لکھی جائے گی کبھی نہ لکھی جائے گی کبھی نہ لکھی جائے گی، یہ نماز نہ بھی پڑھتے تو کوئی بات نہ تھی، جنت تیار تھی، حوریں پھول کے ہار لے کر کھڑی ہوئی تھی، اللہ کا محبوب خود اتر چکا تھا، میرے حسین نے خواب دیکھا، آنکھ کھلی مسکرائے، بہن نے پوچھا، جنگ سے پہلے بہن نے پوچھا بھائی ہنسے کیوں ہو، کہا اللہ کے نبی کو خواب میں دیکھا ہے،
فرما رہے بیٹا تمہیں لینے کے لیے آ چکا ہوں. اب نماز نہ پڑھتے تو پھر کیا ہوتا؟ نہیں پڑھنا ضروری ہے. فیصلہ آباد والوں کو پیغام دینا ہے جو پنکھے کی چھاؤں میں نہیں پڑھتے, جو دکانوں ایئر کنڈیشن دکانوں پہ بیٹھ کے نہیں پڑھتے اور پکے نمازی بھی جماعت چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, انہیں پیغام دینا ہے کہ یوں نماز پڑھی جاتی ہے. زہیر بن القین کو بلایا اور فرمایا شمر سے کہو جنگ بند کرے, نماز پڑھنے دے, پھر ہمارے سر کاٹنے ہیں تو کاٹ لیں. زہیر نے گھوڑا آگے بڑھایا, شمر سے فرمایا تھوڑی دیر کے لیے جنگ بند کرو. شمر نے کہا ہم جنگ بند نہیں کریں گے, نماز میں بھی قتل کریں گے. وہ واپس آئے اور اگر عرض کی کہ وہ اجازت نہیں دے رہے تو آپ نے فرمایا پھر آدھے اللہ اکبر کہو. زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے, آدھے نماز پڑھو اور آدھے ان سے ٹکر لو. کائنات نے ایسے نمازی نہ دیکھے ہوں گے, قیامت تک ایسے نمازی نہیں آئیں گے کہ سینہ ابل رہا ہے, چشمہ بن چکا ہے, وجود کا رواں رواں خون بہا رہا ہے, سر پھٹا ہوا ہے, ہاتھ کٹا ہوا ہے, پاؤں زخمی ہے, کمر زخمی ہے اور وضو ہو رہا ہے, اپنے خون سے ہو رہا ہے, پانی تو تھا نہیں, کربلا کی مٹی سے تیمم ہو رہا ہے. جب انہوں نے اللہ اکبر کہا ہوگا تو عرشوں تک کیا پکار پہنچی ہوگی, جب انہوں نے زمین پہ سجدے کے لیے سر رکھا ہوگا تو دھرتی نے کیا کیا ان کے بوسے لیے ہوں گے. ہمارا 90% طبقہ نماز چھوڑ گیا, یہ جتنے آئے بیٹھے ہیں اللہ کرے سارے نمازی ہوں, لیکن میں کیا کروں, میں اسی دیش میں زندگی گزار رہا ہوں, ہمارا 90% مسلمان نماز نہیں پڑھتا. اب بھی کروڑوں ایسے ہیں جنہوں نے روزے نہیں رکھے, رمضان میں بھی نماز نہیں پڑھی. یہ کربلا کا پیغام ہے کہ یوں نماز پڑھی جاتی ہے. 20 تو شہید ہو چکے, آدھوں نے نماز پڑھی, آدھے لڑتے رہے, پھر آدھے اٹھ کر ان کے سامنے گئے, دوسرے آدھوں نے آ کر نماز پڑھی اور عصر کی نماز سے پہلے پہلے سارے اللہ کو جا کے مل گئے, سب شہید ہو گئے. میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کے در پہ جاتا ہوں, میں آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں, میں ساری پیڑھی پڑھتا ہوں, ساری پیڑھی پڑھتا ہوں, اور میں کہتا ہوں یا رسول اللہ تیرے دیر سلامت, بنی ہاشم کے دیر سلامت. میں کہتا ہوں مجھے تبلیغ کے بارے میں ڈر ہے کہ میں مشہور ہو چکا ہوں, میں ممبر پہ بیٹھتا ہوں, مجھے نہیں پتا میرا یہ عمل قبول ہے مردود ہے. اتنے مجمع کا سامنا کرنے والا وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں اللہ کے لیے بول رہا ہوں, مجھے کیا خبر میں اپنی واہ واہ کے لیے بول رہا ہوں. اور نتر مجھے کہہ دے دفاع جا مردود, تو اپنی واہ واہ کے لیے بولتا تھا, تو نے واہ واہ لے لی, چل چل کچھ نہیں تیرے لیے میرے پاس. تو میں نے ایک بچنے کا راستہ اختیار کیا ہے, میں اللہ اور اس کے رسول کے میراثی کا کردار ادا کر رہا ہوں. ہمارے میراثی ہمارے ڈیرے میں آتے ہیں اور ہمارے ساتھ ساتھ پیڑھیوں کے نام لے کر ان کے قصیدے پڑھ کر, ہمارے جھوٹے سچے قصیدے پڑھ کر ہم سے انعام لے کر جاتے ہیں. اور جب سے میں نے یہ تصور باندھا ہے میں نے اپنے میراثیوں کو دگنا دینا شروع کر دیا اور کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹایا. عام سائلوں کو کبھی لوٹا بھی دیتا ہوں, بھائی میرے پاس کوئی نہیں, میراثیوں کو خالی نہیں لوٹاتا ہوں کہ میں اللہ کے نبی کے در کا میراثی بنوں. میں کہا یا رسول اللہ میں آپ کے در کا میراثی ہوں. اور اچھے سردار جو ہوتے ہیں نا اپنے میراثیوں کے عمل نہیں دیکھا کرتے, بس نسبت دیکھا کرتے ہیں اور نسبت پہ ٹوپے بھر بھر کے دیتے رہتے ہیں. میرے پاس کچھ نہیں ہے آپ کے رب کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے, پریاکاری ہے پتہ نہیں اور کیا کچھ ہے, بس میں آپ کا میراثی. پھر میں سلام پڑھتا ہوں, السلام علیکم یا ابو القاسم بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد المناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن قاب, پورے آدم علیہ السلام تک آپ کا نسب پہنچاتا ہوں. تو جب بھی میں اللہ کے نبی کا نسب پڑھ کے سلام پہنچاتا ہوں, کوئی نہ کوئی مجھے آ کر کہتا ہے جی میں نے خواب میں اللہ کے نبی کو دیکھا آپ کو سلام کہہ رہے. ابھی میں عمر میں تھا, میں نے جا کر سلام پڑھا تو مجھے جواب نہیں آیا تو میرا دل گھٹ گیا, گھٹن محسوس. میں نے کہا جواب ہی نہیں آیا. تو جمعے کو میری واپسی تھی, میں نے جمعہ پڑھا, جمعے کے بعد سامان اکٹھا کر رہا تھا واپسی کے لیے, ٹیلی فون کی گھنٹی بجی تو ایک ساتھی دوسرے طرف سے بول رہا تھا کہ جی میرا نام فاروق ہے, میں نے آج اللہ کے نبی کو خواب میں دیکھا, وہ آپ کو سلام پیش کر رہے. نقل مارو نقل مارو نقل مارو نقل مارو, پاس ہو جاؤ گے پاس ہو جاؤ گے. روسو بہی مشارق الارض و مغاربہا, اس بچے کو مشرق مغرب پھرا دو, لیعرفو بسمہ ونعتہ وصورتہ, سارے جگ جہان کو پتا چلے یہی ہے جو زندگی لایا ہے, کامیابی سے ہم کنار کرنے والی, یہی ہے جو راستہ لایا ہے اللہ تک پہنچانے والا. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ, سب سے ہاتھ چھڑا لو اور اس کے پیچھے چل دو, یہ تمہیں اللہ سے ملا دے گا, جنت تک پہنچا دے گا, جہنم سے ہٹا دے گا, اللہ تک پہنچا دے گا, اللہ کے خزانوں کی چابیاں لے کر آیا ہے.
غضب کے تالے لایا ہے، تالے لگاتا جائے گا، جہنم بند، غضب کے دروازے بند، اور چابیاں لایا ہے، لگاتا جائے گا، جنت کھلتی جائے گی، کھلتی جائے گی، کھلتی جائے گی، تم غلام مصطفیٰ بن کے دکھا دو. پھر بادل کے اندر سے آواز آئی، اور اس بچے کو آدم کے اخلاق دو، اور شیخ کی معرفت دو، اور نوح کی شجاعت دو، اور اس ابراہیم کی دوستی دو، اسماعیل کی قربانی دو، صالح کی فصاحت دو، لوط کی حکمت دو، اسحاق کی رضا دو، اور یعقوب کی بشارت دو، اور یوسف کا جمال دو، موسیٰ کا جلال دو، یوشع کا جہاد دو، دانیال کی محبت دو، الیاس کا وقار دو، ایوب کا دل دو، داؤد کا لہن دو، یونس کی طاعت دو، یحییٰ کی عصمت دو، عیسیٰ علیہ السلام کا زہد دو، اور اغم سوح فی اخلاق النبیین، اور تمام نبیوں کے اخلاق اس بچے کو دے دو. سارے عالم، سارے عالم، پہلے نبی آئے ایک قوم، ایک قبیلہ، ایک ملک، ایک شہر، میرا نبی آیا عالمی، آفاقی، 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 آئے آئے آئے. میں ناروے میں تھا، وہاں شمال میں آخری دنیا کا کنارہ، میں نے جنوب کا آخری کنارہ دیکھا ہوا ہے کیپ ٹاؤن سے آگے. تو میری تمنا تھی، وہاں بھی ہم نے اللہ کا نام بلند کیا، میری تمنا تھی میں شمال میں آخری کنارے پر جاؤں، وہاں اذان دوں، وہاں بیان کروں، وہاں نماز پڑھوں. تو میں نے ناروے والوں سے کہا مجھے لے چلو ادھر. کہا جی بہت دور ہے، بڑی سردی ہے، بہت دور ہے. میں نے کہا جتنا بھی دور ہے لے چلو، دو گھنٹے جہاز کا سفر ہے، پانچ گھنٹے آگے موٹر کا سفر ہے. انہیں مجھے بڑا ڈر آیا، میں نے کہا نہیں میں نے جانا ہے، چلو میرے ساتھ. ہم چلے وہاں جا کر، دو گھنٹے کا جہاز، پھر آگے پانچ گھنٹے مسلسل گاڑی چلائی اور وہاں پہنچے. وہ عجب جگہ ہے، وہاں بس اللہ کی حیبت اور جلال نظر آتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. وہاں جا کر میں نے اذان، جاتے ہی اذان دی، نماز مغرب کا اذان دی، پھر وہاں مغرب، عشاء، فجر تینوں نمازیں پڑھی. کہ وہاں سورج آدھے گھنٹے کے لیے غروب ہوتا ہے، اس ان دنوں میں دو مہینے تو غروب ہوتا نہیں اور دو مہینے نکلتا نہیں، دو مہینے وہ غروب نہیں ہوتا اور دو مہینے وہ طلوع نہیں ہوتا، اور یکم اگست سے ڈوبنا شروع کرتا ہے، پندرہ منٹ، آدھا گھنٹہ، گھنٹہ، پھر بڑھتے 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 نومبر میں جا کر بالکل غروب ہو جاتا ہے، اور دو مہینے نکلتا ہی نہیں، جنوری کے آخر میں جا کے نکلتا ہے. یہ وہ علاقہ ہے. تو وہاں ایک پونا گھنٹہ تھا ہمارے پاس سورج کے، بلکہ آدھا گھنٹہ رہ گیا تھا. تو ہم نے، میں نے اذان دی، تو ہم نے مغرب کی نماز پڑھی، پھر عشاء کی نماز پڑھی، پھر اذان دی، پھر فجر کی نماز پڑھی. یہ عجب زندگی کا تجربہ ہے کہ مغرب عشاء تو کٹھی ہو جاتی ہے سفر میں، پر فجر کیسے کٹھی ہو. تو میں نے مغرب، عشاء، فجر آدھے گھنٹے کے اندر اندر تینوں نمازیں وقت پر پڑھی، وقت پر، وقت پر. پھر میں نے بیان بھی کیا، اذان بھی دی. میں کہا یا اللہ، یہ دنیا کا آخری کنارہ ہے، یہاں تک تیرا پیغام پہنچا دیا ہے. جو میں نے وہاں چیز دیکھی وہ بتانا، یہ تو ویسے سیاحت کی بات ہے. میں نے ایک ایمانی چیز دی، میرا ایمان تازہ ہو گیا، میرا یقین بڑھ گیا، میرا علم میں اضافہ ہوا. وہاں جا کر میں نے دیکھا کہ سورج کا کیلنڈر دو مہینے فیل ہو جاتا ہے، جنوری، نومبر، دسمبر اور آدھے جنوری تک سورج نکلتا نہیں. تو تاریخیں ختم، ٹائم ختم، وقت ختم، پھر وہ جون جولائی ڈوبتا نہیں. تاریخیں ختم، ٹائم ختم، وقت ختم، چار مہینے انگریزی کیلنڈر، جنوری، فروری، مارچ، اپریل والا، سورج والا کیلنڈر، چار مہینے اوپر، اوپر فنلینڈ بھی لگتا ہے، اوپر سویڈن بھی لگتا ہے، اور اوپر ناروے بھی لگتا ہے. یہ تین ملک اوپر لگتے ہیں، لیکن یہ جگہ ناروے کے اندر ہے، ناروے میں ہے، وہاں آبادی بھی ہے. یہاں کے لوگ چار مہینے سورج کا کیلنڈر ناکام دیکھ رہے ہیں، لیکن میں نے دیکھا، اور میں نے دیکھا، اور میرا ایمان بڑھا، اور میرا یقین بڑھا کہ میرا نبی عالمی نبی ہے، کائنات کا نبی ہے، آفاق کا نبی ہے، زمانوں کا نبی ہے، مکانوں کا نبی ہے، جنات کا نبی ہے، ساری آنے والی نسلوں کا نبی ہے. کہ میرے نبی کو اللہ نے کیلنڈر چاند کا دیا، چاند کا کیلنڈر، جنوری فروری نہیں دیا، میرے نبی کو محرم دیا، سفر دیا، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، یہ چاند کے مہینے عطا فرمائے. میں وہاں دیکھ کے حیران ہوا کہ چاند وہاں نکلتا بھی ہے، ڈوبتا بھی ہے، گھٹتا بھی ہے، بڑھتا بھی ہے، کسی وقت میں بھی چاند کا کیلنڈر فیل نہیں ہوتا. یہ اوپر جا کر سورج کا کیلنڈر چار مہینے کے لیے فیل ہو جاتا ہے، لیکن میرے نبی کا کیلنڈر وہاں بھی قائم دائم ہو کر اعلان کر رہا ہے کہ یہاں بھی میرے نبی ہی کا راج ہے، اسی کا سکہ یہاں چلے گا. چاند کے ذریعے سے پتا چل رہا ہے، رات آ گئی، چاند ڈوبا، دن آنے والا، تاریخ بدل گئی،
سورج وہ تو گھڑیاں نہ ہو تو کوئی پتہ نہیں چلتا کہ کیا دن کیا رات، لیکن چاند کے ذریعے سے پتہ چل رہا ہے دن ہے رات ہے صبح ہے شام ہے، نمازوں کے اوقات طے کیے جا رہے ہیں. تو میرا نبی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے کہ میں کسی سائنس کے فارمولے سے قرآن کی کسی آیت کو ثابت کروں یا حدیث کو یا اپنے نبی کی عظمت کو ثابت کروں. یہ کچا راستہ ہے، بعض علماء نے یہ راستہ اختیار کیا ہے، یہ کچا ہے، یہ خطرناک ہے، یہ بے بنیاد ہے. یہ ولاکل یطمئن قلبی، ولاکل یطمئن قلبی، اطمینان قلب کے لیے کہ چاند کو دیکھا گھٹنا بڑھنا ڈوبنا طلوع ہونا وہ مکمل تھا اور سورج فیل تھا. میرا نبی کائنات کا، آفاق کا، انسانوں کا، جنات کا نبی ہے، سارے عالم کا نبی بن کر آیا ہے. لہذا جب وہ سارے عالم کا نبی ہے اور وہ دنیا سے چلا گیا ہے تو اس کے پیغام کو دنیا میں پہنچانا ہمارے ذمے لگا، ہمارے ذمے لگا، ہمارے ذمے لگا. اس وجہ سے ہم خیر امت بنے، خیر امت بنے. اس وجہ سے ہمیں پانچ نمازیں ملی، جس سے محبت ہوتی ہے اس سے بار بار ملنے کو جی چاہتا ہے. پہلی امتوں کو دو نمازیں، فجر کی دو رکعت، عصر کی دو رکعت، اور باقی سارا دن چھوٹے، لیکن اس امت سے اللہ کو پیار ہوا کہ یہ اللہ کے گیت گاتے ہیں، اللہ کے نغمے سناتے ہیں، نبوت کے گیت گاتے ہیں، نبوت کے نغمے سناتے ہیں، اپنے نبی کی شان بیان کرتے ہیں، جنت کی طرف دین کی طرف بلاتے ہیں. تو اللہ نے کہا میرا جی چاہتا ہے میں تم سے بار بار ملوں. تو ہمیں پانچ نمازیں دیں، پانچ نمازیں دیں، پانچ نمازیں دیں. جو سر رمضان میں نہیں ہے، رمضان میں مسجدیں بھر گئیں، جو ہی عید کا چاند نظر آیا پھر سارے نماز بھی غائب ہو گئے. او بھائی کہاں چلے گئے ہو، کہاں چلے گئے ہو؟ نماز تو پانچ وقت ساری زندگی کے لیے فرض ہے، صرف رمضان میں تو فرض نہیں ہوئی ہے. قرآن کا پڑھنا صرف رمضان میں تو نہیں ہے، سارے سال کے لیے ہے. جو سمت کو پانچ نمازیں ملی، دعوت اللہ کا کام ملا. میرے بھائیو یہ جاتا ہوا رمضان ہے، جاتا ہوا رمضان ہے، اپنے اللہ سے صلح کرو. اس دعوت کی محنت کو اپنی محنت بناؤ، اس تبلیغ کے کام کو اپنا کام بناؤ، اسے تبلیغی جماعت کا ٹھکانہ سمجھو. اللہ کے عذاب سے بچنا ہے تو تبلیغ کے کام میں لگ جاؤ. اللہ کے پانی بکھرے ہوئے ہیں، اللہ کی ہوائیں موزور ہو چکی ہیں، اللہ کی زمین اللہ کے قبضے میں، اللہ کے پانی اللہ کے قبضے میں. کبھی اس نے زمین کو ہلایا، کبھی پہاڑوں کو کپکپایا، کبھی پانیوں کو بے لگام کر دیا. یہ ساری نشانیاں ہیں کہ میرا اللہ ناراض ہو چکا ہے. اسے راضی کرو، اسے راضی کرو، اسے راضی کرو. اسے راضی کرنے سے ہی کام بنے گا. تو میرے بھائیو جاتا رمضان کی پتہ نہیں آخری رات ہے یا ایک رات اور باقی ہے. تو اللہ لیکن 29 کی رات کے لحاظ سے یہ آخری رات ہے، ممکن ہے چاند نظر آ جائے کل شام کو، یا نہ نظر آئے تو رمضان کی اسی کو، اس رات کو آخری رات شمار کیا جاتا ہے. 30واں روزہ تو اللہ کی مرضی دے نہ دے، رمضان جا رہا ہے. بہت بڑا مجمع ایمان والوں کا مختلف شہروں سے آیا ہوا ہے، اکثریت مجھے نوجوان نظر آ رہی. میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں. ہمارے ملک کا معاملہ بہت کھٹائی میں پڑ چکا ہے، اللہ بہت ناراض ہو چکا ہے. اللہ کے واسطے توبہ کرو، صلح کرو اور تبلیغ کے کام میں لگو. تبلیغ کے کام میں لگو گے تو اللہ کا حفاظتی نظام چلے گا. اللہ اپنے سفیروں کو بچایا کرتا ہے، بڑے بڑے عذاب آئے اللہ نے نبیوں کو بچایا، نبی کے ماننے والوں کو بچایا. بڑے بڑے طوفان آئے اللہ نے کشتیاں نبیوں کو لیا تیار فرما دی. بڑے بڑے آسمان سے پتھر برسے لیکن اللہ نے اپنے نبیوں کو الگ فرما دیا. آج سارا عالم نافرمانی کی وجہ سے اللہ کی پکڑ کی لپیٹ میں ہے. اس پکڑ سے اگر ہم بچنا چاہتے ہیں تو اپنی ذات میں، اپنے انفرادی اعمال میں توبہ کریں. ایک انفرادی توبہ ہے، جو مجھ سے کبیرہ گناہ ہو رہے اور جو فرائض میں کوتاہی ہو رہی اس سے بھی توبہ کریں. اور ہماری اجتماعی توبہ، جو ہمارا ایک اجتماعی گناہ ہو رہا ہے کہ ہم تبلیغ کے کام میں نہیں لگ رہے اور تبلیغ کے کام کو نہیں کام سمجھ رہے اور لوگوں سے توبہ نہیں کروا رہے. جیسے ہمارے مسلمان بھائی اس وقت خیموں کے محتاج ہیں، غلے کے محتاج ہیں، غذا کے محتاج ہیں. مالدار لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ پہنچو اور انہیں جا کر پہنچاؤ جو بے گھر ہو گئے، جن کا ساز و سامان پانی بہا کے لے گیا اور کھلے آسمان تلے ہیں اور کوئی پرسان حال نہیں. حکومت چور اچکے ڈاکوؤں کی ہے، ان پر اعتماد مت کرو. خود مالدار لوگوں سے کہتا ہوں کہ وہاں جاؤ اور ان کی مدد کرو، ان کو کپڑے پہنچاؤ، انہیں ان کے گھر بناؤ، ان کے بچوں کے لیے کپڑوں کا غذا کا انتظام کرو. اس کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ ان کے پاس پہنچو، انہیں کلمہ سکھاؤ. یہ اکثر دیہات تباہ ہوئے ہیں اور دیہاتوں میں بڑی بے دینی ہے. ابھی میں کولمبے، میرا جو گاؤں ہے وہاں سال کی پیدل جماعت پہنچی، ملتان سے چلتے چلتے دریائے راوی کے کنارے، میرا گاؤں دریائے راوی کے کنارے ہے، وہ کولمبے پہنچے. میں نے تھوڑی کار گزاری سنی، میں نے کہا آپ سنائیں کہ دیہاتوں میں کیا حال ہے. کہا جی کوئی نمازی نہیں ہے، کوئی روزہ. کہا جی کسی کو پتہ ہی نہیں کہ رمضان بھی کوئی مہینہ ہوتا ہے.
اور ایک حدیث میں آتا ہے اللہ غریب نافرمان پہ زیادہ ناراض ہوتا ہے، مالدار نافرمان پر بھی ناراض ہے لیکن غریب نافرمان پہ زیادہ ناراض ہوتا ہے. اللہ قیامت کے دن اسے فرمائے گا کہ مالدار کو تو پیسے نے دھوکا دیا اور وہ میرا باغی رہا، تو تو فقیر تھا، تو میرے سامنے کیوں نہ جھکا، تو نے مجھے کیوں نہ یاد کیا. تو جماعتیں بن بن کے ان کیمپوں میں پہنچیں، انہیں کلمہ یاد کرائیں، ان کی نماز سنیں، انہیں طہارت کے مسائل بتائیں، انہیں ضروری مسائل بتا کر ان کے پاؤں پکڑ کر، ان کی جھوڑی پکڑ کر، ان کی منت کر کے ان کو مسلح پر کھڑا کریں، انہیں نمازوں پہ کھڑا کریں، انہیں اللہ کے دربار میں جھکنے والا بنائیں. اللہ اپنا غیبی نظام ایسا چلائے گا جو تباہ کرنے پر قادر ہے وہ آباد کرنے پر بھی قادر ہے، جو چھیننے پر قادر ہے وہ دینے پر بھی قادر ہے، جو لینے پر قادر ہے وہ عطا پر بھی قادر ہے. یہ سارے جھٹکے ہیں، یہ میرے اللہ کے دیے ہوئے جھٹکے ہیں، یہ بھی اللہ کی رحمت ہیں کہ اللہ گناہوں کی سزا یہاں دے کر پاک صاف کر کے جنت میں پہنچانا چاہتا ہے. اس امت پر اللہ کا قانون یہ ہے کہ اگر یہ نافرمانی کریں گے تو ان کو اللہ دنیا میں جھٹکا دے گا تاکہ ان کے گناہ معاف ہوں اور یہ توبہ کر کے اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں. تو میرے بھائیوں، ہمیں انفرادی توبہ کی ضرورت ہے. نماز نہیں پڑھی، کئیوں نے روزہ نہیں رکھا، مال زکات فرض ادا نہیں کر رہے، سود پہ کاروبار کر رہے ہیں، ماں باپ سے لڑے ہوئے ہیں، بیوی سے بدتمیزی کرتے ہیں، بھائیوں سے قطع تعلق کیا ہوا ہے، دوستوں سے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، قرآن کی تلاوت نہیں ہے، حج نہیں کیا ہوا ہے، یہ ہمارے انفرادی گناہ ہیں. اس سے بھی ہم سارے توبہ کریں. ایک ہمارا اجتماعی جرم ہے کہ 5 ارب انسانوں کو کلمہ پہنچانے کے لیے کوئی فکر کوئی نہیں ہے، 5 ارب انسانوں کو کلمہ پہنچانے کا کوئی فکر کوئی نہیں، اور 1.5 ارب مسلمانوں کو توبہ کروا کے ان کا دین یاد دلانے کا ہمیں فکر کوئی نہیں. یہ ہمارا اجتماعی جرم ہے، اس سے بھی توبہ کریں تو شاید میرے اللہ کو رحم آئے اور اس کی طرف سے کرم کے فضل کے فیصلے ہوں اور اللہ تعالیٰ اپنے رحم کی ہوا چلا دے. مدت ہوئی ہے جھٹکے دیکھتے ہوئے، ایسے لوگ چلے گئے جن کی دعاؤں پہ اللہ اپنے فیصلے بدل دیا کرتا تھا، اب تو کوئی مجموعہ اللہ کے آگے روئے دھوئے تو کوئی اللہ کا نظام حرکت میں آئے. اور آپ اکثر نوجوان ہو، ہماری نرسری ہم تو اب ڈھل چکے ہیں، پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے، کب اللہ کے دربار میں پیشی ہو جائے، لیکن آپ اکثریت ہماری نرسری بیٹھے ہوئے ہو. آپ توبہ کر کے اٹھو، توبہ انفرادی توبہ بھی کرو اور اجتماعی توبہ بھی کرو. انفرادی توبہ اپنے ذاتی گناہوں سے، اجتماعی توبہ دعوت کے کام کو اپنا کام نہ بنایا اور اس کے پیچھے پھرنا اپنی محنت نہ سمجھا، اس سے توبہ کرو. اور یہ سارا مجمع 5 وقت نماز سینے سے لگا کر جائے، جہاں جہاں سے آئے ہو ہر جگہ ہر مہینے 3 دن نکلتے رہو. میں تم سے زیادہ مطالبہ نہیں کر رہا ہوں، صرف 3 دن ہر مہینے نکلتے رہو سنجیدگی سے، میری بات کھولو اللہ کے واسطے، ہر مہینے 3 دن باقاعدگی سے نکلتے رہو تو آپ بھی ساری دنیا میں دعوت دینے والے بن جاؤ گے، سارے عالم میں اللہ کا پیغام پہنچانے والے بن جاؤ گے. آپ کے قدموں کی آہٹ ساری کائنات میں سنائی دے گی، آپ کا ذکر اللہ کے عرش تک پہنچے گا، آپ کی دعائیں اللہ کے عرش کے دروازے کھلوانے والی بنے گی. آپ اپنی مسجدوں کو آباد کرو، اپنے گھروں کو اللہ کے نبی کی باتوں سے زندہ کرو، آباد کرو، اپنی کمائیوں میں حلال لاؤ، علماء سے پوچھ پوچھ کے علماء سے جوڑ بٹھاؤ، اپنے مقدمے عدالتوں میں نہ لے جاؤ، مفتیوں کے پاس لے جاؤ، اہل علم کے پاس لے جاؤ، علماء کی قدر کرو، ان کے عیب نہ دیکھو، وہ میری طرح سے تمہاری طرح کے انسان ہیں، کمیاں دیکھو گے تو برباد ہو جاؤ گے. عام انسان کی کمی بھی دیکھی جائے تو اللہ تعالیٰ کا غضب حرکت میں آ جاتا ہے، اور نیک لوگ اور علماء ان کی کمیاں دیکھو گے تو اللہ کی نظروں سے گر جاؤ گے، مردود ہو جاؤ گے. کمیاں دیکھنا اوئے ہوئے انسان کو ہلاک کر دیتا ہے، ہلاک کر دیتا ہے. اپنے کیس مقدمے علماء سے حل کرواؤ، سیرت کی روشنی میں، شریعت کی روشنی میں اپنے جھگڑے نمٹاؤ، مسجدوں سے جوڑ بٹھاؤ، مدارس سے اہل مدارس سے جوڑ بٹھاؤ، علماء کی خدمت کرو. ماں باپ زندہ ہیں، ان کی دعا لے کر جنت کا راستہ بنا لو. ماں باپ مر گئے ہیں، کبھی کبھی قبرستان جا کر ان کی قبروں پہ بیٹھ کر قرآن پڑھا کرو اور ان کے لیے دعا کیا کرو. وہ محتاج ہوتے ہیں، ہماری دعاؤں کے، ہماری نیکیاں ان تک پہنچتی ہیں. اور اپنی کمائیوں میں اللہ کا حصہ رکھو، مالدار لوگ زکات ادا کرو. ایک صدقہ فطر ابھی واجب ہے، اگر دے دیا ہے ٹھیک ہے، نہیں دیا تو کل تک اسے ادا کرو. اور صدقہ فطر ادا کرو، گندم کے حساب سے مت ادا کرو. جو مالدار لوگ بیٹھے ہیں وہ تو صرف 50 روپے بنتے ہیں. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ فطر ادا فرماتے تھے کشمش کے لحاظ سے، 3 کلو کشمش وہ کو 300-350-400 روپے کی بنے گی. ایک آدمی کا فطرانہ 300-350-400 روپے بنے گا، 4 آدمی گھر میں ہو تو 1200-1500-1600 روپیہ ایک گھر سے فطرانہ نکلے گا. تو غریب کا فائدہ بھی ہوگا،
چار آدمیوں کا سترانہ 200 روپے نکالو گے تو 200 روپے کی تو 1 کلو دال نہیں آتی آج مہنگائی کے دور میں. تو میرے نبی کا سترانہ بناؤ, کشمش کے حساب سے پیسے بناؤ یا کھجور کے حساب سے پیسے بناؤ اور وہ تقسیم کرو اور اس سے بڑھ کر تقسیم کرو تو اللہ تمہیں واپس لوٹا کر دے گا, یہاں بھی دے گا آگے بھی دے گا. زکات نہیں دیتے, زکات ادا کرو, یہ تمہارا مرکز ہے. جو شہر کے لوگ ہیں ان سے کہہ رہا ہوں ہر جمعرات کو یہاں آؤ, یہاں بستر کے ساتھ آؤ, کھانے کے ساتھ آؤ, یہاں شام کرو, رات ٹھہرو, پورے ہفتے کی دھلائی ہو جائے گی, پورے ہفتے کا گرد و غبار دھل جائے گا. جمعہ کی صبح کو یہاں سے نکلو گے تو ہلکے پھلکے انشاءاللہ نکلو گے. اور دعوت دینے والا ہر مہینے 3 دن نکلنا شروع کر دو. جیسے دعوت اللہ سب سے خوبصورت بول ہے, دعوت اللہ سب سے خوبصورت بول ہے, ایک بات کہہ رہا ہوں, ایک بات کہہ رہا ہوں, جیسے دعوت اللہ سب سے خوبصورت بول ہے, اگر تم یہ دینا شروع کرو گے تو تمہارے چہروں پر بھی اللہ ایسا حسن لائے گا جو کسی اور کو نہیں ملے گا. تمہارے چہروں پہ خاص نور آ جائے گا, کیونکہ دعوت خوبصورت بول ہے. یا لوٹ کے تمہاری طرف آئے گا تو تمہارے چہروں پر ایک نورانیت چھا جائے گی, ایک نور. میں نے غور کیا جو تبلیغ میں سنجیدگی سے لگے ہوئے ہیں ان کے چہروں پر ایک خاص نور ہے. وہ لاکھوں میں کھڑے ہوں پہچانے جاتے ہیں, سارے داڑیوں والے کھڑے ہوں واللہ وہ پہچانے جاتے ہیں. یہ کہاں کا من احسن قولا ممن دعا الی اللہ, یہ منہ ہے نا, یہاں سے سب سے خوبصورت بول نکلا. یہاں سے یہ جو بول یہاں سے نکلا ہے نا, یہ واپس تمہارے چہرے پر بھی میک اپ کرتا ہوا جاتا ہے. تم یہاں سے آگے پھینکتے ہو تو یہ تمہیں واپس بھی اپنا نور تمہارے چہرے پر چڑھاتا ہے. تو جو دن رات دعوت میں لگتے ہیں ان کے چہروں پر ایک خاص نور ہوتا ہے جو نظر آتا ہے. تو میرے بھائیو میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں, میں زیادہ نہیں بول سکتا ہوں ہارٹ اٹیک کے بعد, اتنی میری ہمت ہے, لیکن میں یہ جھولی پھیلاتا ہوں, آج توبہ کر کے جاؤ یہاں سے. بہت بڑا مجمع ہے, آج تم نے اسماعیل مسجد کا سارا سین بھر دیا ہے اور اسے چھوٹا کر دیا اللہ کے فضل سے. جب یہ بن رہی تھی تو یہاں بڑے جو بزرگ تھے واپس میں اختلاف کر رہے تھے, کوئی کہتے تھے اتنا بڑا بننے دینا چاہیے, کچھ کہتے تھے نہیں اتنے بڑے کو ہم نے کیا کرنا ہے, اتنے بڑے کو ہم نے کیا کرنا ہے. تو آج اللہ کے فضل سے نظر آ رہا ہے کہ یہ کتنا چھوٹا پڑ گیا ہے. ابھی تو تھوڑے سے لوگ آئے ہیں, 40-50 ہزار, فیصلہ آباد کی آبادی تو 40 لاکھ تجاوز کر چکی ہے. 40 لاکھ میں سے 50 ہزار آ جائیں, 30 ہزار آ جائیں, مجھے نہیں پتا کتنے, اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن یہ سہن اتنوں کی گنجائش رکھتا ہے. تو اللہ کے فضل سے آج تم نے مسجد کو چھوٹا کر دیا ہے, یہ تمہارا مرکز ہے. ہر جمعرات کو یہاں آؤ. جو شہر کے لوگ ہیں, جو دور کے لوگ ہیں, وہ اپنی اپنی مسجدوں سے 3 دن کے لیے نکلو, لیکن مہینے میں ایک دفعہ ضرور اپنے مرکز آؤ, رات یہاں قیام کرو. یہ قیام تمہارے اندر ایک صفائی پیدا کرے گا, طہارت پیدا کرے گا. ہر مہینے 3 دن کی نیت کر کے اور پچھلے سارے گناہوں سے توبہ کر کے, آج سارے اجتماعی طور پہ توبہ کرتے ہو بھائی, تو کہو یا اللہ میری توبہ, جو باتیں میں نے کہی ہیں سب کو تصور میں لا کر پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب اگر آپ نے سچے دل سے کہا ہے تو آپ کو مبارک ہو, آپ کے سارے معاف ہو گئے, اور آپ ایسے بیٹھے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے نکلے, سب معاف. ہاں فرائض کی قضا باقی, علماء سے پوچھ لینا کیسے کرنی, حقوق کی ادا باقی ہے وہ پوچھ لینا کیسے ادا کرنے ہیں, گناہ سارے معاف ہو. 20 سال نماز نہیں پڑھی, پاک صاف, کوئی گناہ ذمہ نہیں ہے, توبہ جو کر لی کوئی گناہ ذمہ نہیں, قضا باقی ہے. یہ علماء کا کام ہے ان سے پوچھنا کہ بھائی ہم نے قضا کیسے کرنی, لوگوں کے حق مارے تھے انہوں نے کہا اللہ میری توبہ, اسی وقت معاف ہو گیا, اسی وقت. ہاں حق معاف نہیں ہوتا, حق مارنے کا گناہ معاف ہو جاتا. پھر تم ادا کر دو تو انشاءاللہ بس تمہارا کام صاف ہے, اگر تم ادا نہیں کر سکتے جا کے معافی مانگو, اس نے معاف کر دیا تمہارا کام آسان ہوگا. اس نے معاف نہ کیا تم ادا نہ کر پائے تو قیامت کے دن وہ دعویٰ ضرور کرے گا, کہے گا اللہ سے میرا حق مارا ہے, اللہ تمہارا وکیل بن جائے گا. کہے گا کیا کروں, کہ اس کے حق لے کے دے, تو اللہ کہے گا اس کے پاس تو ہے کچھ نہیں, کیا لے کے دوں, تو کہے گا اس کی نیکیاں لے کر دے نیکیاں, اللہ کہے گا نیکی اس کے پاس ہے ہی کوئی نہیں, تو وہ کہے گا میرے گناہ اس پر ڈال, تو اللہ کہے گا تو یہ جھگڑا چھوڑ اوپر دیکھ, جب اوپر دیکھے گا تو اللہ جنت کھول دے گا, جب جنت پہ نظر پڑے گی تو سارے کیسی بولے, وہ تو ایک دفعہ حور اس کو دیکھ لے خوش ہو کر وہ پلے کی رہ گیا, وہ ساری لڑائیاں تک گئی ہیں. وہ کہے گا یا اللہ یہ کس نبی کی جنت ہے, کس صدیق شہید کی جنت ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ابھی تو خالی ہے کسی کی نہیں ہے, جو قیمت دے دے اس کی ہے. تو پوچھے گا اس کی کیا قیمت ہے, تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اپنے بھائی کو معاف کر دینا اس کی قیمت ہے. اب بول میں اس سے لے کر دوں یا میں تمہیں دوں, کہے گا یا اللہ تو ہی دے, اس میں نے کی دے, میں نے تو ہی دے, تو تمہارا کام آسان. تو بھائی آپ پکی توبہ کر لو, اور اگر یہ توبہ ٹوٹ جائے تو ڈرنے کی بات نہیں, پھر کر لینا, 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 کہ میرے اللہ کے دربار میں رحمت کا کوئی کنارہ نہیں ہے.
جب ٹوٹے فوراً کرو، جب ٹوٹے فوراً کرو، فوراً آنسو بہاؤ. یہ کبھی نہ سوچنا میری توبہ کا کیا فائدہ، ادھر کرتا ہوں ادھر توڑتا ہوں، ادھر کرتا ہوں ادھر توڑتا ہوں، ادھر کی ادھر توڑی، ادھر کی اور ادھر توڑنے سے پہلے موت آ گئی تو سیدھی جنت، سیدھا جنت. اور یہ توبہ ایک دن پختہ ہونے کا سبب بن جاتی ہے. تو سارے مجمع نے نیت کر لی بھائی.